الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد الأمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خواتین و حضرات میں نے گزشتہ نشستوں میں آپ کے سامنے امت مسلمہ کی 14 صدیوں کی تاریخ میں دین کے احیاء کے لیے اٹھنے والی تحریکوں کا ذکر کیا تھا وقت کی کمی کی وجہ سے پہلے حصے میں تو محققو تعارف کرانا ممکن ہوا لیکن دوسرے حصے میں بہت اجمال اور اختصار کا طریقہ اختیار کرنا پڑا تاہم ایک نقشہ آپ کے سامنے ضرور آ گیا ہوگا کہ عہد بہت یہ تحریکیں کس طرح اٹھیں ان کی تاریخ کیا تھی اور ان کے کیا اثرات ہوئے میں اب چونکہ موجودہ صورتحال اور مسلمانوں کے زوال کے اسباب پر گفتگو کر رہا ہوں تو اس لیے پچھلی نشستوں سے اس کو مربوط کرنے کے لیے مختصر سا محاکمہ کر دیتا ہوں 6 تحریکوں کا میں نے ذکر کیا تھا خوارج کی تحریک شیعہ تحریک تصوف کی تحریک پھر اخوان المسلمین کی تحریک جماعت اسلامی اور سید نورسی کی تحریک جو ترکی میں فتح اللہ صاحب گولن کے اہتمام جاری ہیں ان سب تحریکوں میں اگر آپ تاریخی معلومات سے قطع نظر کر کے اور ان کے لاعمل سے بھی کسی حد تک قطع نظر کر کے بنیادی مقصد کو سمجھنا چاہیں تو آپ یہ دیکھیں گے کہ یہ 3 مقاصد ہیں میں نے ابتدا میں عرض کیا تھا کہ تحریک اسی وقت اٹھتی ہے جب کوئی شخص یا کوئی گروہ یہ محسوس کرتا ہے کہ یا کچھ کھویا گیا ہے جس کو پانا ہے اور یا کچھ پانے کی آرزو ہے جسے پورا کرنا ہے ورنہ حرکت پیدا نہیں ہوتی اس کا لازمی نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ کوئی ہدف کوئی نصب و عین متعین ہو جاتا ہے اور پھر آپ اس کے لیے جدوجہد کرتے ہیں تو ان تمام تحریکوں کا اگر آپ جائزہ لیں تو میں نے جیسے کہہ کیا کہ 3 چیزیں ہیں جو تحریک کا یا حرکت کا باعث بنی ہیں پہلی چیز یہ تھی کہ ہمیں ایک ایسا حکمران چاہیے جو عادل ہو اور مثالی کردار رکھتا ہو ایک عادل اور مثالی کردار کے حامل حکمران اور اس کے تحت بننے والی حکومت کو غیر معمولی اہمیت حاصل ہوگی میں اس کا پس منظر بتا چکا ہوں کہ ایسا کیوں ایک چیز یہ تھی دوسری چیز یہ ہوئی کہ ہم بھی اس دنیا میں ایک شعوری شخصیت رکھتے ہیں تو آخر اس میں کیا حرج ہے کہ کسی نہ کسی درجے میں ہمارے اندر بھی خدائی صفات آ جائے خدائی صفات میں ایک یہ چیز ہوتی ہے کہ کچھ اس کائنات سے اوپر دیکھنے کی صلاحیت پیدا ہو جائے کچھ ملائے اعلیٰ سے رابطہ ہو جائے کچھ کرامتوں کا ہم سے بھی ظہور ہونے لگے کچھ حقائق ہم پر بھی کھلنے لگے اسی کا منتہا کمال یہ تھا کہ انسان گویا اس چیز کو حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائے کہ اصل حقیقت کیا ہے اور میں اس کے عرفان کے بعد خود اپنی ذات سے کتنا بلند اٹھ کے اس کو پا لیتا ہوں دوسرا ہدف یہ ہوا اور تیسرا ہدف جو بعد کے زمانوں میں نمایاں ہوا اور اس صدی میں ان سب تحریکوں کی روح میں سرایت کر گیا وہ مسلمانوں کی محکومی اور مغلوبیت کو دور کرنا تھا یعنی یہ پوری کی پوری قوم جو ایک زمانے میں دنیا پر حکومت کر رہی تھی
یہ چونکہ مغلوب ہو گئی ہے اور اس کے مقابل میں ایک دوسری تہذیب، ایک دوسرا تمدن غلبہ حاصل کر چکا ہے، اس کے خلاف جدوجہد کر کے مسلمانوں کو اس مروبیت سے نکالا جائے، یا انہی تحریکوں کی اصطلاح میں جاہلیت جدیدہ نے جو فتنہ پیدا کر دیا ہے اس سے مسلمانوں کو نجات دلائی جائے. اسی کو مغربیت اور اسلام کی کشمکش سے بھی تعبیر کیا جاتا ہے. تو یہ تین بنیادی چیزیں ہیں جو اگر آپ پہلے دن سے دیکھیں، یعنی خوارج کے زمانے سے اگر آپ دیکھیں، تو آج تک کسی نہ کسی طریقے سے ان تحریکوں کے وجود میں آنے کا باعث بنی. ان تینوں کا ہم ایک مختصر سا جائزہ لیں. سب سے پہلے یہ دیکھیے، جب ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمارے حکمران کو عادل ہونا چاہیے اور اس کو ایک مثالی حکمران ہونا چاہیے، اس کی سیرت اور کردار میں وہی چیزیں ہمیں نظر آنی چاہیے اور اعلیٰ پیمانے پر نظر آنی چاہیے جو مثال کے طور پر سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ یا سیدنا عمر رضی اللہ عنہ میں نظر آتی ہے. سادہ لفظوں میں جب اس کو بیان کیا جاتا ہے تو گویا ہم خلافت راشدہ کا ہیا چاہتے ہیں، بلکہ جو تعبیر خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے باپ کی خلافت کے بارے میں ایک حدیث میں اختیار کی تھی، خلافت علی منہاج النبوہ، یعنی نبوت کے طریقے کی خلافت، ہم اس کو حاصل کرنا چاہتے ہیں. یہ تمنا کوئی بری تمنا نہیں، انسان دنیا میں رہتا ہے تو اس کے اندر جو آرزوئیں اٹھتی ہیں اور وہ اگر فطری آرزوئیں ہیں تو ان پر کوئی قدر نہیں لگائی جا سکتی. ایک شخص یہ کہتا ہے کہ مجھے اچھی زندگی میسر ہونی چاہیے، صحت اور تندرستی کے ساتھ جینے کا موقع ملنا چاہیے، میرا کاروبار بہت بہتر ہونا چاہیے، میرے معاشی حالات میں بہتری آنی چاہیے. وہ ان سب چیزوں کے لیے جدوجہد کرتا ہے اور یہ بڑی حد تک اس کی مختلف سرگرمیوں کا محرک بنتی ہیں. اسی طرح اگر کوئی قوم اجتماعی طور پر یہ سمجھے کہ ہمارے سامنے ایک بڑا آئیڈیل ہے اور ایک غیر معمولی حکومت سے ہماری ابتدا ہوئی تھی، اس حکومت کو دوبارہ ہمیں دیکھنے کا موقع ملنا چاہیے اور ہم اپنے حکمرانوں کو وہاں پہنچائیں، تو یہ کوئی ایسی چیز نہیں کہ جس سے میں یا آپ اختلاف کریں. یہ آرزو بھی فطری آرزو ہے. اس سے آگے بڑھ کر اگر اس کو حاصل کرنے کے لیے کوئی طریقے ایجاد کیے جائیں، یعنی انسان اپنی معاش کو بہتر بنانے کے لیے بھی تو آخر طریقے اختیار کرتا ہے، دنیا میں کسی بڑے مقام تک پہنچنے کے لیے بھی بہت سے راستے اختیار کرتا ہے، تو اس کے لیے بھی اگر کوئی طریقے اختیار کیے جائیں تو اس پر بھی میرے نزدیک کوئی اعتراض نہیں کیا جا سکتا. لیکن اگلا سوال زیادہ اہم ہے اور وہ یہ کہ کیا مذہب نے ہمیں، یعنی ہمارا جو دین ہے اسلام، اس نے ہمیں پابند کیا ہے کہ ہمیں یہ کام کرنا ہے؟ یعنی میں نے کچھ مثالیں دی کہ میری فطرت یا انسان کی حیثیت سے میرا وجود تقاضا کرتا ہے کہ میں اپنی صحت کو بہتر رکھوں، اپنی معاش کو بہتر بناؤں، اپنے گھر بار کو بہتر بناؤں، لیکن ان میں سے کیا کسی چیز کو مذہبی حکم قرار دیا جا سکتا ہے؟ تو جب ہم اپنے دین کے کانٹینٹ کا مطالعہ کرتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے کہ اس طرح کی کوئی چیز نہیں. یعنی وہ خدا جس نے مجھے اسلام دیا ہے یا جس نے ایک مذہب مجھے دیا ہے، اس میں تحریک کا باعث ہی بالکل الگ ہے. وہ تو یہ دعوت لے کر کھڑا ہوا ہے کہ لوگوں، اصل مسئلہ موت کا مسئلہ ہے، تمہیں ایک دن اس دنیا سے رخصت ہونا ہے، تمہارے پروردگار نے یہ دنیا ہمیشہ کے لیے نہیں بنائی، تم اس عارضی دنیا میں اس لیے بھیجے گئے ہو کہ وہ تمہاری شخصیت کی تطہیر کر کے تمہیں اپنی اگلی دنیا کے لیے منتخب کرنا چاہتا ہے، تمہیں اس انتخاب کے لیے اپنے آپ کو تیار کرنا ہے. اسی وجہ سے انبیاء علیہ السلام جب اپنی دعوت برپا کرتے ہیں تو قرآن اسے انذار سے تعبیر کرتا ہے کہ لوگوں کو خبردار کرو، وہ بھولے ہوئے،
यानी मैं अपनी सेहत की बेहतरी को आसानी के साथ नहीं भूलता, माशी बेहतरी को भी आसानी के साथ नहीं भूलता। हर आदमी इस तवज्जो में मसरूफ है। माएँ अपने बच्चों को उठाकर जब उनका मुंह धुलाती हैं और सर्दी में बाहर भेजती हैं स्कूल में पढ़ने के लिए, वो भी इस जज्बे से सरशार होती हैं। तो इसकी अगली ज़िंदगी जो 40 साल बाद या 20 साल बाद आने वाली है, उसमें कहीं ये पीछे ना रह जाए। वालदैन को मैं देखता हूँ सब जद्दोजहद कर रहे होते हैं इसके लिए। और ऐसे ही जैसे मैं आपके सामने आपकी पूरी तारीफ रख चुका हूँ, कहीं बैठ जाइए, हर आदमी एक अच्छी हुकूमत के लिए बेताब है। उस पर गुफ्तगू को रोकना पड़ता है, वरना वो हर जगह हो रही होती। इसके लिए किसी को बेदार करने की ज़रूरत नहीं है। अम्बिया अलैहिस्सलाम जिस चीज़ को हम फरामोश किए होते हैं उसको बेदार करते हैं। और ये कहते हैं कि एक हादसा तुम्हारे दरवाज़ों पर दस्तक दे रहा है, वो होना है हर शख्स के साथ, और उसके बाद मामला ख़त्म नहीं हो जाना बल्कि एक और ज़िंदगी को शुरू होना है। और इस ज़िंदगी में और उसमें फ़र्क यह है कि वो अबदी ज़िंदगी है, हमेशा की ज़िंदगी है, उसका ऐश ऐशे दवाम है। लिहाजा उसमें मुंतखब होने के लिए अपने आप को तैयार करो। कुरान मजीद को अगर आप बिल्कुल खुले जहन के साथ सादा तर्जुमा उसका इब्तदा से पढ़ना शुरू कर दें और इंतहा तक पहुँच जाए, तो वो इसकी मुनादी करता नजर आएगा, हर जगह इसको ज़ेर बहस लाएगा। बल्कि ये बात पूरे इत्मीनान के साथ कही जा सकती है कि जैसे पुराने ज़माने में लोग फाल खोलते थे, दीवाने हाफिज को पकड़ते थे और कहीं से खोल लेते थे, तो आपके इलम में होगा कि किताब खोल कर वो चंद सदरें पढ़ना शुरू कर देते थे। कुरान में अगर आप फाल खोलने के तरीके पर कहीं से खोल लें और पढ़ना शुरू कर दें, तो तीसरी चौथी सदर में यही मजमून जरा वैसा है। यानी गोया यूँ समझ लीजिए कि वो उसके हरफ हरफ के अंदर यही नदा है। तो अम्बिया अलैहिस्सलाम के हाँ हदफ नस्बुलैन मकसद वो ये, इसको वो पूरी कुव्वत के साथ बयान करते हैं, इसके लिए अपना सब कुछ लगा लेते हैं। और कुरान मजीद जब उनका तारुफ कराता है तो इसी मकसद के तहत कराता है। वो ये कहता है कि उनकी ज़रूरत क्यों पेश आई, तो सूरह बकरा में बयान किया है बात कि हमने तुम्हारी इब्तिदा की तो तुम फितरत का इल्हाम लेकर आए थे और बिल्कुल ठीक रास्ते पर थे, समझते थे कि तुम्हारा नस्बुलैन क्या है, लेकिन फिर तुम्हारे अंदर जब इख्तलाफात पैदा हुए तो बास अल्लाहुन्नबीन मुबशरीन व मुनज़रीन, तो अल्लाह ने नबियों का सिलसिला जारी कर दिया ताकि वो तुम्हें बशारत दें कि आगे जहाँ तुम्हारा इंतखाब होना है वो क्या दुनिया है, और वह मुनज़रीन और ख़बरदार करें कि कहीं उसको खो ना देना। तो अम्बिया अलैहिस्सलाम की बेशक का ये मकसद कुरान ने बयान किया है। और फिर इसके आगे जाकर क्योंकि नबूवत ख़त्म हो रही थी, तो अम्बिया की जगह ये खिदमत जिनको अंजाम देनी है, जिनको हम उलमा कहते हैं, उनके तकर्रुर को जब सूरह तौबा में बयान किया तो वहाँ भी देखिए क्या कहा। उसके अल्फाज ये है कि मा कानल मोमिनून यनफिरू काफ़ा, सारे मुसलमान तो इस शोबा ज़िंदगी को इख्तियार नहीं कर सकते, लौला नफरा बिल्कुल फिरकत मिनहुम ताइफा, उनकी हर गिरोह में से कोई दो चार लोगों को ये फैसला करना चाहिए ले यतफक्कहू फिद्दीन, कि वो दीन के गहरी बसीरत पैदा करने वाले आलिम बने। कुछ लोगों को ये फैसला करना चाहिए कि वो निकले और वो आकर ले यतफक्कहू फिद्दीन, दीन की गहरी बसीरत पैदा करे। किस लिए? ज़रूर, ताकि वो अपनी कौम को ख़बरदार करें और वो उस हादसे के नतज से बच जाए जो पेश आने वाला है। यानी गोया यूँ समझ लीजिए कि अम्बिया हों या नबा, दोनों के लिए एक ही नस्बरान मुकर कर दिया जाए, उनको ये काम करना है। तो दीनी लिहाज से इनमें से किसी चीज़ की न तरगीब देने की ज़रूरत है, न बताने की ज़रूरत है,
نہ اس کے لیے کوئی پابندی عائد کی گئی، یعنی مذہبی پابندی نہیں لگائی گئی، آپ کی فطرت میں اس کے لیے عرض موجود ہے، جدوجہد کریں۔ اگر کوئی آدمی یہ فیصلہ کر لیتا ہے کہ مجھے کاروبار نہیں کرنا، بیٹھ کر ہی کھانا ہے، تو ایک برا کام کرے گا، لیکن یہ مذہب کا مسئلہ نہیں ہے، یہ آپ کی عقل، آپ کے علم کا مسئلہ ہے۔ اٹھیے اور ضرور جدوجہد کیجیے۔ یہاں تک کہ ایک چیز جس کو مذہب نے بہت پسند کیا ہے، جس کی کچھ ترغیب بھی دی ہے، وہ شادی ہے، لیکن اس کو بھی لازم نہیں کیا۔ چنانچہ دو جلیل القدر پیغمبر ہیں، حضرت یحییٰ اور حضرت مسیح، جنہوں نے شادی بھی نہیں کی، تو کوئی قیامت نہیں ٹوٹی۔ اور آپ کی امت میں دو جلیل القدر عالم ہیں، ابن تیمیہ اور امام بخاری، دونوں نے شادی نہیں کی، اس سے بھی کوئی آسمان نہیں ٹوٹا۔ یعنی یہ وہ چیزیں ہیں کہ جس میں اگر کسی چیز کو پسند بھی کیا تو لازم نہیں کیا، ثواب دید پر چھوڑ دیا۔ تو یہ چیز کہ ہمارا حکمران ایک عادل اور مثالی حکمران ہونا چاہیے، یہ دنیا میں ایسی ہی آرزو ہے جیسے میری معاش اچھی ہونی چاہیے، میرا گھر بار اچھا ہونا چاہیے، ایسی آرزو ہے۔ اس کو مذہبی مسئلہ قرآن نے نہیں بنایا، خدا کے پیغمبر نے نہیں بنایا۔ ایک تو یہ بڑی بنیادی چیز ہے جس کو بہت اچھی طرح سمجھ لینا چاہیے، کیونکہ کئی کام ہیں جو بالکل جائز ہیں، بڑے اچھے ہیں، ضرور کریں، لیکن وہ فتنہ بن جاتے ہیں اگر اس کے ساتھ مذہب کو وابستہ کرنے کی کوشش کی جائے۔ بڑی سختی کے ساتھ قرآن مجید نے اہل کتاب کو کہا ہے کہ یا اہل کتاب لا تغلو فی دینکم، اپنے دین میں مبالغہ نہ پیدا کیا کر۔ ایک دنیوی مقصد جو بالکل جائز ہے، جس میں کوئی خرابی نہیں ہے، آپ جدوجہد کرنا چاہتے ہیں ضرور کریں، لیکن اگر میں مثال کے طور پر اپنے بچے کو اسکول بھیجنا چاہوں، تو میں اگر اس کو یہ کہوں کہ بیٹے تعلیم حاصل کرو گے تو اس کے نتیجے میں تمہیں یہ حاصل ہوگا، یہ حاصل ہوگا، تو بہت اچھی بات ہے، لیکن اگر میں اس کہوں کہ اس کے نتیجے میں اگر نہیں اسکول جاؤں گا تو خدا تمہیں جہنم میں ڈال دے گا، تو یہ افتراء اللہ ہے، خدا پر جھوٹ باندھ رہا ہے، خدا نے یہ بات نہیں کی۔ اسی طریقے سے ریاست، حکومت بہت اچھی ہونی چاہیے، اس میں بڑے عادل حکمران ہونے چاہیے، اس کو مذہب نے کبھی مسئلہ نہیں بنایا، کبھی بھی نہیں بنایا۔ پورے قرآن مجید کو مجھ سے یا کسی اور سے بات پوچھنے کی ضرورت نہیں، آپ خود جائیے اور پڑھ لیجیے، ایک طرف سے شروع کیجیے، سارا ترجمہ پڑھتے چلے جائیے، کہیں وہ اس موضوع کو بھی سرے پیش نہیں آئے۔ یہ مسئلہ ہی نہیں ہے سرے سے، یہ آپ کا مسئلہ ہے۔ یعنی جیسے اس چیز کو زیر بحث نہیں لائے گا کہ آپ کو اپنی خوراک اور غذا کا خیال رکھنا چاہیے کہیں صحت خراب نہ ہو جائے، اس کو زیر بحث نہیں لائے گا، بالکل اسی طرح اس مسئلے کو زیر بحث نہیں لائے گا۔ یہی وجہ ہے کہ اس کے ہاں چونکہ یہ مسئلہ ہی نہیں ہے، تو جب اس کو مسئلہ بنایا گیا تو پھر وہ مسئلے پیدا ہوئے جن کا میں اس سے پہلے آپ سے ذکر کر چکا۔ یعنی وہ جب اس کو مذہب کو اس کے ساتھ وابستہ کیا جائے گا تو ایک دوسری دنیا وجود میں آنی شروع ہو جائے گی۔ پھر آپ کچھ آیات کو دائیں اور بائیں سے اس سے متعلق کرنے کی کوشش کریں گے، لوگوں کو موٹیویٹ کرنا، یعنی ان کے اندر ایک مذہبی جذبہ پیدا کرنا ہے، اور یہ نوبت پھر وہاں پہنچ جائے گی کہ جہاں آپ نے دیکھا کہ خوارج نے لوگوں کو مارنا شروع کر دیا، نفاذ شریعت کے نام پر بہت سی ایسی چیزیں کر ڈالی کہ جس میں انسانیت کی تذلیل ہوئی، اور اپنی جماعت کو ایک پاکیزہ جماعت بنانے کا عزم کر کے یہ ضابطہ تک بنا دیا کہ جو شخص قبیلہ گناہ کا ارتکاب کرے گا ہم اس کو مار دیں گے، بلکہ اس کو بیوی بچوں سمیت مار دیں گے۔ میں اس کی تفصیلات آپ کو بتا چکا ہوں۔ ایک ایسی چیز جو مذہب کا سرے سے مسئلہ ہی نہیں تھی، اس کو مذہب کا مسئلہ بنانے کی کوشش کی۔ یہ نہ خوارج نے اس کو مسئلہ بنایا تو اپنے اندر کوئی حقیقت رکھتا تھا، نہ شیعہ حضرات نے جب اس کو مسئلہ بنایا تو یہ اپنے اندر کوئی حقیقت رکھتا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ جب ان سے بھی پوچھا جاتا ہے کہ یہ جو آپ کا امامت کا عقیدہ ہے جس کو آپ نے اپنے اصول خمسہ میں شامل کیا ہے، آخر اللہ نے بھی تو اپنی کتاب میں کہیں اس کو بیان کیا ہوگا، تو اس کا کوئی جواب نہیں ہوتا، کیونکہ خدا کی کتاب اس سے بالکل خالی ہے۔ وہ ایمانیات کو بیان کرتی ہے تو یہ کہتی ہے کہ خدا کو ماننا ہوگا، خدا کے فرشتوں کو ماننا ہوگا، خدا کی کتابوں کو ماننا ہوگا،
خدا کے پیغمبروں کو ماننا ہوگا، آخرت کو ماننا ہوگا، لیکن اس کا کوئی ذکر نہیں کرتی. وہ اطاعت کو بیان کرتی ہے تو خدا کی اطاعت کو بیان کرتی ہے، خدا کے پیغمبر کی اطاعت کو بیان کرتی ہے. یہ بھی کہتی ہے کہ تمہارے حکمران جو نظم بنائے اس کی پابندی کرو، قانون کے پابند بن کر رہو، لیکن اس کے آگے کچھ نہیں. یعنی میرا فرض تو بیان کرتی ہے کہ جب ایک نظم قائم ہو جائے تو مجھے اس کی پابندی کرنی چاہیے، ان کو کیسا ہونا چاہیے، کچھ رایا دے، عدل کرو، انصاف کرو، بس. یعنی وہ عدل اور انصاف کا تقاضا تو کر رہی ہے، لیکن اس کے حوالے سے مجھ پر کوئی ذمہ داری عائد نہیں کر رہی کہ اگر عدل نہ کرے تو ان کو معذور کر دو، یا اس طرح کے حکمران کو تلاش کرو، یا اگر تمہارا حکمران عادل اور مثالی نہ ہوا تو خدا کیا مسئول ہو جاؤ گے، یا اس کو ڈھونڈو اگر کسی غار میں بھی چھپا ہوا ملے، یا اس کا انتظار کرو. یعنی یہ اس کا موضوع ہی نہیں ہے، یہ مسئلہ ہی نہیں ہے اس کا سرے سے. روایات کو اگر آپ دیکھیں تو حدیث کے بڑے ذخیرے کے اندر مبہم اور مجمل قسم کے کوئی ایک دو جملے ایسے ہیں جن کو دائیں بائیں سے آپ اس مدعا سے متعلق کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ورنہ حقیقت یہ ہے کہ وہ بالکل مختلف سیاق و سباق کی باتیں ہیں جو کہی گئی. یعنی اگر آپ اسی واقعے کو دیکھیں جس کا میں نے کل ذکر کیا تھا، تو وہ واقعہ، پورا واقعہ یہ ہے کہ سیدنا علی رضی اللہ عنہ کو یمن بھیجا گیا. وہاں پر ظاہر ہے کہ جو آدمی بھی کوئی حکومت کی ذمہ داری سنبھالتا ہے تو کچھ نہ کچھ شکایتیں پیدا ہو جاتی ہیں، اور خاص طور پر اس زمانے میں حکومت کے بیت المال میں جو رقوم جمع ہوتی تھی، صدقات، زکات وغیرہ، لوگوں میں وہ تقسیم بھی کیے جاتے تھے، یعنی لوگوں کو دیے جاتے تھے، اس لیے کہ ایک نوعیت کی ویلفیئر اسٹیٹ کا سا تصور تھا، اس میں کسی کو کم کسی کو زیادہ دیا جاتا. اس میں آپ یہ نہ خیال کیجیے گا کہ ان سے کوئی غلطی ہو گئی ہوگی. رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، یعنی خدا کے پیغمبر کے بارے میں، قرآن سورہ توبہ میں بیان کرتا ہے کہ کچھ لوگوں نے صدقات کی تقسیم کے بارے میں آپ پر الزام لگا دیا. منہم من یلمزک فی الصدقات، یعنی یہ معاملہ زیر بحث آ گیا ہے. وہ مشہور واقعہ ہے، لوگوں میں جب بات کی جاتی ہے کہ دو لوگوں کے درمیان جھگڑا ہو گیا، جن میں ایک آپ کے خوفیزاد بھائی ہی تھے، اور جھگڑا یہ تھا کہ جو بارش کا پانی آپ کھڑا ہو جاتا ہے یا کسی طرح کہیں پانی میسر ہو جاتا ہے تو کیا وہ پہلے کھیت کو ملے گا، وہ کتنا ملے گا، تو پھر میرے کھیت تک آئے گا. تو حضور نے اس کا ایک فیصلہ کیا، اور اس آدمی نے جس کے خلاف بلائے یہ فیصلہ ہوا، آپ کو یہ کہا کہ ہاں یہی فیصلہ آپ کو کرنا تھا، اس لیے کہ آپ کے خوفیزاد بھائی تھے. تو آپ اس سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ انسان کے مفاد پر ضد پڑتی ہے تو وہ بڑی سے بڑی شخصیت کے بارے میں اس طرح کی بات کر دیتا. تو ایسی کچھ باتیں ہو گئیں. تو اس موقع پر ظاہر ہے کہ جس کے خلاف بات کی جائے گی، خدا کے پیغمبر کا تو بڑا حوصلہ ہوتا ہے. اس واقعے میں بیان کیا جاتا ہے کہ آپ کے چہرے کا رنگ تھوڑی دیر کے لیے بدلا، لیکن پھر آپ نے کچھ نہیں کہا اور اپنا فیصلہ نافذ کر دیا. لیکن سیدنا علی رضی اللہ عنہ کچھ رنجیدہ تھے، تو آپ نے ان کی تسلی تشفی کے لیے لوگوں کو کہا کہ جو آدمی مجھ سے محبت کرتا ہے اور مجھے اپنا دوست سمجھتا ہے، ان کو بھی اسے اپنا دوست سمجھتا ہے. یعنی جیسے بزرگ ہستی ایک معاملے کو رفع دفع کرانے کی طریقے، اس کا کسی حکومت سے کسی امامت سے کوئی تعلق نہیں. یہ میں نے اس لیے آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ جو پہلا نصب العین قرار دیا گیا، وہ خواہ خوارج کا ہو، شیعہ تحریک میں ہو، جس کے وقوع کا وہ انتظار کر رہے ہیں، اور ان کی تمام سرگرمیوں کا مرکز وہی بن گیا ہے، اسی کی یاد تازہ رکھنے کے لیے ایک عظیم تمثیل وجود میں آتی ہے اور ایک بڑی تحریک رو عمل ہے. اور خواہ وہ موجودہ زمانے میں اخوان کے پیش نظر ہو یا وہ جماعت اسلامی کے پیش نظر ہو، مذہب کے پورے کانٹینٹ پہ یہ سرے سے مذکور ہی نہیں. یعنی یہ اس کا مسئلہ ہی نہیں، یہ میرا مسئلہ ہے، آپ کا مسئلہ ہے، ہم سب کا ہو سکتا ہے، اور یہ ایک جائز بات ہے. یعنی اگر کوئی آدمی یہ کہے مجھ سے آ کے کہ میں ڈاکٹر بن جاؤں، تو میں کہوں گا کہ ضرور بنو، اگر اللہ نے تمہیں صلاحیت دی ہے تو تمہیں ضرور انسانیت کی خدمت کرنی چاہیے. اور یہ ایک بڑا غیر معمولی شعبہ ہے، اچھے ڈاکٹروں کی ہماری قوم کو بڑی ضرورت ہے. ہو سکتا ہے کہ میں اس کو زوردار ترغیب بھی دوں، لیکن اپنی ترغیب میں ساری خطابت اور ساری زباندانی صرف کر کے بھی اگر ایک ادنا سا جملہ بھی میری زبان سے نکل جائے
کہ یہ خدا کا حکم ہے تو یہ ایک بہترین فلم ہوگا جس کا میں انتقال کروں گا, کیونکہ مذہب میں جو چیز نہیں ہے میں اسے نہیں داخل کر سکتا, اور اس کو داخل کرنے کی دائیں بائیں سے کوشش بھی نہیں کرنی چاہیے. پہلی چیز کے بارے میں یہ میں نے آپ سے عرض کر دیا کہ مجھے کسی آیت پر گفتگو کرنے کی بھی ضرورت نہیں پڑی, اس لیے کہ سرے سے ہے ہی نہیں. کسی روایت کی توجیہ کرنے کی بھی کوئی ضرورت نہیں ہے, اس لیے کہ وہ سرے سے ہے ہی نہیں, یہ مسئلہ ہی نہیں. مذہب کا مسئلہ کیا ہے, لوگوں بیدار ہو جاؤ, موت دروازے پر دستک دے رہی ہے, یہ زندگی اس کے ساتھ ختم ہو جائے گی, نئی زندگی کی اس کے فوراً بعد ابتدا ہو جانی ہے, اور وہ زندگی ابدی ہے, اور خدا وہاں منتظر ہے کہ اپنی اس دنیا میں لوگوں کو آباد کرنے کے لیے منتخب کرے. کیا تم منتخب ہونے کے لیے تیار ہو؟ یہ مذہب کا مسئلہ ہے. وہ یہ بتاتا ہے, اس نصب العین کو واضح کرتا ہے, اور یہ بتاتا ہے کہ اس نصب العین تک پہنچنے کے لیے تمہیں کیا کرنا ہے, اور اس کا جواب بھی یہ دیتا ہے کہ اس کے لیے تمہیں اپنے وجود کی تطہیر کرنی ہے, اسے پاکیزہ بنانا ہے. تم عام انسان ہو, تم کوئی ڈاکٹر ہو, تم کوئی انجینئر ہو, تم کوئی سائنسدان ہو, تم حکمران ہو, جو بھی ہو, تمہیں اپنے آپ کو پاکیزہ بنانا ہے. تمہارے بدن کو پاکیزہ ہونا چاہیے, تمہاری خوراک کو پاکیزہ ہونا چاہیے, تمہارے اخلاق کو پاکیزہ ہونا چاہیے. اس پاکیزگی میں جتنا بڑا مرتبہ حاصل کر لو گے, اسی کے لحاظ سے میری اس دنیا میں بھی بڑا مرتبہ حاصل کر لو. تو اگر آپ مذہب کے لیے کوئی تحریک کا لفظ استعمال کرنے پہ اصرار کرتے ہوں تو وہ اس چیز کی تحریک ہے, یعنی لوگوں کو اس عیش دوام تک پہنچانے کی تحریک. اس کا اس دنیا کی زندگی میں کسی نصب العین سے کوئی تعلق نہیں. یہ ایک بات. دوسری چیز جو میں نے آپ کے سامنے کل کا خلاصہ نکال کے پیش کی وہ یہ ہے کہ انسان اپنے انسان ہونے پر کچھ شرم سی محسوس کرنے لگ جاتا ہے, یعنی وہ پیغمبر کی حیثیت سے بھی انسان کو یا بشر کو پیغمبر ماننے کے لیے آسانی سے تیار نہیں ہوتا, اپنے آپ کو بھی کچھ حقیقی سمجھتا ہے, اور یہ چاہتا ہے کہ اس سے کوئی بڑی چیز مجھے ہونا چاہیے, اور یہ بڑی چیز جب نگاہ اوپر اٹھتی ہے تو یزدا بکمند آور ہمت مردانہ تو خدا ہی ہونا چاہیے. تو یہ چیز نصب العین بنا لی جاتی ہے. قرآن مجید کو جس طرح میں نے پہلے ہدف سے متعلق عرض کیا, آپ اسی طرح سادہ ترجمہ لے کے پڑھ جائیے, اس کی پوری تعلیم یہ ہے کہ تم انسان ہو اور انسانی ہو, اور خدا ہونا یا بننا تو ایک طرف رہا, میری مخلوقات میں بھی سب سے افضل نہیں, میں نے تمہیں بڑی عزت بڑا کرم نواز سے نوازا ہے, لیکن انسان ہی بنایا ہے, اور ایک حقیر قطرہ آپ سے بنایا ہے, مٹی اور گارے سے اٹھایا ہے, تمہارے اندر نفخ روح کر کے تمہیں سب و بسر کی صلاحیتیں دی ہیں, اور ایک بڑی اعلیٰ مخلوق بنا دی ہے, لیکن مخلوق ہی ہو, اس سے آگے کچھ نہیں, اور اپنی اس حیثیت کو پہچانو. ایاز قدر خود بشناس, جگہ جگہ قرآن مجید نے اس حقیقت کو واضح کیا ہے, اور پھر بتایا ہے کہ انسان ہونے کی حیثیت سے کتنی بڑی چیز تمہاری منتظر ہے, اور یہاں پر بھی اس کا ہدف اور نصب العین اس جنت کو قرار دیا ہے جو خدا کی خوشنودی کے سلے میں ملے گی, نہ کہ خدا بن جانے کو اس کا نصب العین قرار, یا اس چیز کو نصب العین قرار دیا ہے کہ تمہاری حقیقت میں ہوں, اس کو دریافت کر لو. اس سے بھی قرآن مجید بالکل خالی ہے, اور اس درجے میں خالی ہے کہ جس زمانے میں بر صغیر میں کچھ بڑے لوگوں کے مابین تصوف اور اس کے نصب العین پر بحث ہوئی, اور شاعر مشرق علامہ اقبال نے کچھ تنقید کر ڈالی, خاص طور پر بحث الوجود کے نظریے پر, اور تصوف کے سب سے یوں کہہ سکتے ہیں آپ کے بڑے غزل گو حافظ شیراز پر تنقید کر ڈالی. جب اسرار خودی کا پہلا ایڈیشن شائع ہوا تو
تو اس میں ادبی نصب العین کو بیان کرتے ہوئے انہوں نے اس طرح کے اشعار لکھے کہ بگزرد حافظ صحابہ گسار جامش زہر اجل سرمایہ دار، کہ آپ شراب پینے والے حافظ سے آگے نکل جاؤ، اس کا جام تو موت کے زہر کی طرح ہے، ایک ہنگامہ برپا ہو گیا۔ آپ یہ اشعار نہیں ہے سارے ہوتی، اس ہنگامے میں خاص طور پر نظامی صاحب نے، حسن نظامی نے، بڑے مشہور ادیب بھی تھے اور نظام الدین کی جو خانقاہ ہے اس کے متولی بھی تھے، آپ لوگوں نے بھی شاید ان کی ادبی کہانیاں پڑھی ہوں گی جو انہوں نے خاص طور پر 1857 کے غدر کے بعد لکھی ہیں، انہوں نے احتجاج کیا اور ایک طرح کی مہم چلا دی اقبال کے خلاف، اور اس میں کہیں یہ لکھ دیا کہ میں بہلت الوجود، جس کا میں کل ذکر کر چکا ہوں، میں بہلت الوجود کو قرآن سے ثابت کروں گا، اقبال کی تنقید کے جواب میں۔ تو زمانے میں اکبر الہ آبادی زندہ تھے، آپ اکبر الہ آبادی سے واقف ہوں گے، بہت بدلسنج اور بہت غیر معمولی ذہین شخصیت، وہی اکبر الہ آبادی ہیں جنہوں نے اقبال کو لنگڑا عام بھیجا تھا تحفے کے طور پر، اقبال نے اس کی رسید لکھی کہ الہ آباد سے لنگڑا چلا لاہور تک پہنچا۔ تو اکبر الہ آبادی نے یہ جب سنا تو انہوں نے حسن نظامی کو خط لکھا اور اس میں کہا کہ یہ بڑی کمزور جگہ تم نے منتخب کی ہے، قرآن مجید میں یہ ملے گا نہیں جس کو تلاش کرنے کے لیے نکلے۔ تو قرآن مجید اس طرح کی ہر چیز سے بالکل خالی، یعنی جس طرح وہ اس پہلے نصب العین کے ذکر سے بھی خالی ہے، بالکل اسی طرح اس سے بھی خالی ہے۔ چنانچہ جو ایک دو آیات موضوع بنائی جاتی ہیں، یہ حقیقت ہے کہ ان کا ذکر بھی اگر کسی سلیم الطبع آدمی کے سامنے کیا جائے سادہ ترجمہ کر کے، تو وہ اس کو مزے کا خیز معلوم ہوتی ہے، کوئی تعلق نہیں رہتا اس سے، اس کا معاملہ بھی یہی ہے۔ تو قرآن مجید اس سے بالکل مختلف جگہ پر کھڑا ہے، یہی وجہ ہے کہ جب میں نے برہان میں تصوف پر اپنا مضمون لکھا ہے، اسلام اور تصوف کے زیر عنوان، تو شروع یہاں سے کیا ہے کہ تصوف ایک متوازی دین، یعنی وہ ایک پیرل مذہب ہے، ایسا نہیں ہے کہ وہ اسلام کی کوئی تعبیر ہے، دونوں کا نصب العین بالکل الگ ہے۔ ایک کا نصب العین بندے کو بندہ بنانا ہے اور دوسرے کا نصب العین بندے کو خدا بنانا ہے، تو یہ دونوں کے درمیان شتانہ ما بینہ ہوا، کوئی تعلق نہیں ہے آپس میں۔ دوسری صورتحال بھی اس کے بعد، اب تیسری چیز پر آئیے، مسلمان محکوم ہو گئے ہیں، ان کا امپائر ختم ہو گیا ہے، وہ زوال میں مبتلا ہیں، دنیا کی قومیں ان پر ٹوٹی پڑ رہی ہیں۔ ہمارے عام طور پر رہنما اور علماء اسی زبان میں اس کو بیان کرتے ہیں، مغربیت اور اسلام کی ایک کشمکش برپا ہے، اور مغربی تہذیب اسلامی تہذیب کو نگلتی چلی جا رہی ہے، اس لیے اس صورتحال سے مسلمانوں کو نکالنے کی جدوجہد کرنی چاہیے، یہ تیسری چیز۔ اس کا بھی اسی طریقے سے جائزہ لے کے دیکھنا چاہیے کہ قرآن مجید یا مذہب اپنی تعبیرات میں اس کو کیا اہمیت دیتا ہے۔ یہ بالکل درست ہے کہ وہ آپ سے یہ کہے گا کہ آپ کو اپنی تطہیر کرنی ہے، اپنا تزکیہ کرنا ہے، اپنے آپ کو پاکیزہ بنانا ہے، اپنی انفرادی زندگی کو بھی پاکیزہ بنانا ہے، اجتماعی زندگی کو بھی پاکیزہ بنانا ہے، لیکن دنیا میں آپ کا غلبہ قائم ہونا چاہیے، دنیا میں آپ کی برتری قائم ہونی چاہیے، یہ بھی بالکل اسی طرح کی ایک چیز ہے جیسے کہ ہمارے اندر بہت سی آدمیاں پیدا ہو جاتی ہیں، یعنی میرا گھر اچھا ہو، میرا کاروبار اچھا ہو، میرے معاشی احوال میں ترقی ہو، میری قوم بلندی سرفرازی تک پہنچے، ایسی چیز بالکل جائز، ہر قوم کو یہ حق حاضر ہے کہ وہ اپنے زوال کے اسباب متعین کرے، اس سے نکلنے کی کوشش کرے، کسی برتر مقام پر پہنچے۔ لیکن قرآن مجید اس کو کوئی مذہبی مسئلہ بناتا ہے، یعنی اس نے مسلمانوں کو پابند کیا اس بات کا کہ تم پر کبھی زوال نہیں آنا چاہیے، یا آئے تو تمہیں اس کے لیے یہ اور یہ کام کرنے ضرور ہو جائیں گے، یہ بھی بالکل اسی طرح سرے سے اس کا بوجھ بھی نہیں۔
یعنی آپ قرآن مجید کو اس زاویے سے بھی پڑھ جائیے, اور ایسے ہی رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی جو کچھ بھی احادیث کا ذریعہ آپ کے پاس موجود ہے سارے پر ایک نظر ڈال دیجیے. یہ سرے سے مسئلہ ہی نہیں, زیر بحث ہی نہیں ہے. اس کو مسلمانوں کا کبھی کوئی نصب العین نہیں بنایا گیا. قرآن مجید اس سارے مسئلے کے بارے میں البتہ کچھ الہی قوانین بیان کرتا ہے, ان کا میں ایک خلاصہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں, اور اس کے ساتھ ہی پھر آگے میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ مسلمانوں کے زوال کے اسباب کیا ہوئے ہیں. قرآن مجید ایک بات یہ بیان کرتا ہے کہ دنیا میں ہم قوموں کے ساتھ کیا کر رہے ہیں. میں نے اپنی کتاب میزان میں ایک باب باندھا ہے جب اللہ پر ایمان کے مباحث لکھے ہیں, وہ باب ہے سنن الہیہ کا باب. اللہ تعالیٰ نے وہ کیا طریقے اختیار کر رکھے ہوئے ہیں جس کے ساتھ وہ ہمارے ساتھ معاملہ کر رہا ہے. اس کو قرآن اپنی تعبیر میں سنت کہتا ہے. یہ وہ سنت نہیں ہے جس کا ذکر حدیث سنت کی بحثوں میں ہوتا ہے. اسی کے لیے آپ نے قرآن مجید میں یہ آیت کئی جگہ پڑھی ہوگی کہ ولن تجد سنت اللہ تبدیلا, اللہ کی سنت میں تم کوئی تبدیلی نہیں دیکھو گے. تو قرآن کچھ سنن بیان کرتا ہے, یعنی اللہ کے کچھ طریقے بیان کرتا ہے جن کے ساتھ وہ اس دنیا کو چلا رہا ہے, دنیا کا نظم کیسے چل رہا ہے. ان میں سے ایک چیز یہ بیان کی گئی ہے کہ اس دنیا میں جیسے افراد کا امتحان ہو رہا ہے, یعنی ہر ہر فرد مارز امتحان میں ہے, ہر ہر فرد کو اللہ تعالیٰ ایک محدود مدت دیتے ہیں, اور اس مدت میں یہ دیکھا جاتا ہے کہ وہ اپنے نفس کی پاکیزگی کے لیے کیا اقدامات کرتا ہے, اپنے علم کو کتنا پاکیزہ بناتا ہے, اپنے عمل کو کتنا پاکیزہ بناتا ہے, یہ دیکھتے ہیں. بالکل اسی طرح وہ کہتے ہیں کہ میں نے ہر ہر قوم کو بھی فیصلہ کر رکھا ہے کہ قیامت سے پہلے ہر ہر قوم کو فیصلہ کر رکھا ہے کہ قیامت سے پہلے اسی امتحان سے گزروں گا. اور اس میں آپ یوں سمجھیے کہ جیسے اللہ تعالیٰ کے علم میں 50 قومیں ہیں, میں مثال دے رہا ہوں, تو انہوں نے ان کی ایک لائن لگا دی کہ پہلے اس کو پھر اس کو پھر اس کو. اگر تاریخ پر آپ اس کا اطلاق کیے تو دنیا سیدنا نوح علیہ السلام کے 3 بیٹوں کی اولاد سے پھیلی, حام, سام اور یابس. حامی نسلیں ہیں جنہوں نے ابتدا میں افریقہ وغیرہ میں اور پھر اس کے قریب کے علاقوں میں بڑی بڑی سلطنتیں قائم کی. تو پہلے حام کی اولاد کو منتخب کیا گیا اس کے لیے قومی حیثیت سے, یعنی فرد تو پہلے دن سے مارز امتحان میں ہے, لیکن ایک قوم کو لائن میں سے پکڑ کے اس کو اللہ تعالیٰ کیا کرتے ہیں, سرفراز کی عطا کرواتے ہیں. یہ جو منتخب کر کے اس کو لائن میں کھڑا کرنا ہے, یہ کس اصول پر ہوتا ہے؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ میری ثوابدید ہے. ایسے ہی جیسے میں کسی کو سیگل کے گھر میں پیدا کر دیتا ہوں, آدم جی کے گھر میں پیدا کر دیتا ہوں, اور جیسے کسی کو میں ایک فقیر کے گھر میں جھونپڑی پیدا کر دیتا ہوں. یعنی اس معاملے میں بھی وہ مجھ سے یا آپ سے پوچھ کے ہی معاملہ نہیں کرتے. ان کی حکمت کیا ہے اس کو انہوں نے بیان کرنا مناسب نہیں سمجھا. وہ یہ کہتے ہیں میں اس طرح منتخب کرتا ہوں, اور منتخب کرنے کے بعد پھر میں وہ سب کچھ اس قوم کو دیتا ہوں جس کی دنیا میں, جس کو آپ کہتے ہیں نا مسلمانوں کا عروج, حکومت, یہ سب دیتا ہوں. اور جب میں یہ سب دے دیتا ہوں اس کے بعد لیتا اس وقت تک نہیں جب تک کہ وہ اخلاقی لحاظ سے اور علمی لحاظ سے پستی میں نہ گر جائے. یعنی دینے کے لیے کیا اصول ہے یہ تو وہ کہتے ہیں میں جانتا ہوں, میرا انتخاب ہے. لینے کے معاملے میں میں نے یہ طے کر رکھا ہوا ہے کہ ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم. میں اپنا معاملہ جب ایک بار کر لیتا ہوں, کسی قوم کو سرفرازی دیتا ہوں, تو بدلتا نہیں جب تک کہ وہ نہیں بدل جاتی اس کے اندر. آپ جیسے ٹائم بھی نے دنیا کی 26 تہذیبوں کا جائزہ لیا ہے, تو وہ چیزیں بھی اپنے تجربے اور مشاہدے سے متعین کر سکتے ہیں
اور میرا اس وقت موضوع نہیں ہے ورنہ میں بھی عرض کر سکتا ہوں کہ انتخاب کے پیچھے بظاہر کیا چیزیں ہوتی ہیں، لیکن قرآن مجید نے اس کو نہیں بیان کیا، یعنی اس کو خدا کی سوابدید پر رکھا ہے، لیکن اس معاملے کو بالکل واضح کر دیا ہے۔ اس کے بعد جیسے میں نے گزارش کی کہ حام کی قومیں ایک ایک کر کے اسٹیج پر آئیں اور پھر جتنی مہلت ان کے لیے میرے کل امت اجل مقرر ہے ایک مدت، جیسے میری آپ کی عمر طے ہے کہ اتنا عرصہ ملنا ہے، وہ عرصہ ان کے لیے بھی مقرر ہے، اور اس عرصے کے دوران میں وہ امتحان سے گزرتی ہیں اور پھر اس کے بعد ختم ہو جاتا ہے، دوسری قوم آ جاتی، تیسری آ جاتی ہے۔ یعنی ایسا نہیں ہو سکتا کہ ایک قوم ابدی طور پر ایک معیار پر کھڑی رہی ہو اور اب تک معاملات چل رہے ہوں، بلکہ یہی ہو رہا ہے۔ اسی طریقے سے دوسرا مرحلہ سامی قوموں کا تھا، سام کی اولاد میں سے یہ جو مشرق وسطی کی قومیں ہیں، عرب ہیں، یہ سامی ہیں سب، تو سامی قوموں کا دور شروع ہوا اور ایک طویل عرصے تک سامی قومیں اسی طرح قطار میں لگی رہیں۔ یہ جو دنیا پر اب قومیں حکومت کر رہی ہیں، ان کا حال اس دور میں یہ تھا کہ ہمارے ایک جلیل القدر عالم ابن حزم ہیں، وہ اندلس میں تھے، انہوں نے مغربی اقوام کے بارے میں یہ لکھا ہے کہ حملہ کرنے اور فتح کرنے کی آخر سمجھ میں نہیں آتا وجہ کیا ہے، یہ بیچارے تو بھیڑ بکریوں کے ساتھ وہاں سرد موسم میں پڑے ہوئے، ان کے اندر وہ زندگی کیسے پیدا ہو سکتی ہے کہ ان کے بارے میں کوئی اچھی توقعات رکھی جا سکے، یعنی وہ زمانہ بالکل مختلف تھا اس سے۔ تو اس زمانے میں سامی قومیں اپنے بام عروج پر تھیں، اور اسی طریقے سے یعنی اللہ تعالیٰ لائن میں ایک کو پکڑتے تھے اور یہ موقع دیتے تھے۔ پھر اس کے بعد جس وقت عربوں کی سلطنت اندلس میں بھی الٹ دی گئی اور ادھر عباسی سلطنت بھی ترکوں نے الٹ دی اور مسلمانوں کے آخری خلیفہ کو معزول کر دیا گیا، یعنی آخری خلیفہ سے میری مراد آخری عرب خلیفہ، تو پھر ترکوں کی حکومت قائم ہوئی، تو گویا یافس کی اولاد یعنی سیدنا نوح علیہ السلام کے تیسرے بیٹے یافس کی اولاد کا انتخاب شروع ہو گیا، اور اب کم و بیش 500-600 سال سے یافس کی اولاد ایک ایک کر کے اسٹیج پر لائی جا رہی ہے اور یہ سلسلہ جاری ہے۔ قرآن مجید یہ کہتا ہے کہ قیامت کے دن تک یہ جو لائن لگائی گئی تھی ایک طرف سے، یہ ختم ہوگی تو قیامت آئے گی، یعنی تمام اقوام اسی طریقے سے آئیں گی، اور پھر ان میں سے ایک ایک کو اس اسٹیج پر لا کے کیا کیا جا رہا ہے، مہذبوہا اور مہلکوہا، کچھ کی طرف میں پیغمبر بھیج کے اتمام حجت کرتا رہا ہوں اور پھر عذاب میں مبتلا کر دیا کرتا رہا ہوں، یعنی خاتمہ عذاب پر ہوا ہے، اور کچھ طبعی قانون کے تحت ہلاک ہو جاتی ہے، اور یہ الی یوم القیامہ اسی طرح جاری رہے گا، یہاں تک کہ ان اقوام میں سے یعنی یافس کی اولاد میں سے جو ان کا کور ہے، جو وسط ایشیا کی کور میں قوم آباد ہے، یافس کی اولاد نے اصل میں اپنی ابتدا یہاں سے کی تھی، باقی دنیا میں وہیں سے پھیلے ہیں، یعنی اسی علاقے سے ہجرت کر کے یورپ کو آباد کیا، پھر آپ جانتے ہیں کہ معلوم تاریخ میں امریکہ کو آباد کیا، آسٹریلیا کو آباد کیا، اور اس طرح بائبل کی تعبیر کے مطابق دنیا کے پھاٹکوں تک پہنچ گئی یافس کی اولاد، لیکن اس کا اصل وطن وہی ہے، جو کور ہے اس کی۔ تو قرآن کہتا ہے کہ یہ جو سائیکل ہے انتخاب کا، یہ چلتے چلتے اس کور تک پہنچ جائے گا، اور پھر یافس کے دو بیٹے گوگ میگوگ کی نسل سے جو ان کی کور وہاں آباد ہے، یاجوج اور ماجوج، یہ دنیا کے اوپر پھر پڑیں گے، من کل حدب ینسلون، اور اتنے بڑے پیمانے کے اوپر دنیا پر غلبہ پانے کے لیے نکلیں گے کہ معلوم ہوگا کہ ہر گھاٹی سے پلے پڑ رہے ہیں، اور بائبل یہ بیان کرتی ہے کہ نوبت یہاں تک پہنچ جائے گی کہ صرف دو شہر رہ جائیں گے جن پر براہ راست غلبہ نہیں ہوگا، بس تب فرمایا کہ ہمارا قول واقع ہو جائے گا اور پھر ہم اس دنیا کا خاتمہ کر دیں۔ تو عروج و زوال کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے جو اپنی اسکیم بیان کی ہے وہ قرآن مجید میں یہ بیان کی، یعنی اس میں
جو لائن لگی ہوئی ہے اس پر کسی دوسری قوم کے ایک بار ہلاکت یا عذاب سے دوچار ہونے کے بعد پھر اسٹیج پر آنے کا کوئی امکان نہیں. یعنی یہ ایک لائن ہے, اس پہ ایک کے بعد دوسرے کو اس جگہ پہ کھڑا ہونا ہے. ایک موقع ہے جو ہر ایک کو ملنا ہے, کسی کے لیے کوئی دوسرا موقع نہیں. ایک تو یہ بات بہت اچھی طرح سمجھ لیجیے کہ عروج و زوال کا قرآن مجید نے اللہ کی اسکیم کے مطابق کیا قانون بیان کیا. دوسری چیز وہ بھی قرآن مجید نے اور بائبل دونوں نے بڑی اچھی طرح واضح کر دی ہے, وہ اللہ کا ایک خصوصی انتخاب ہے دنیا کی قوموں میں سے. وہ خصوصی انتخاب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ بیان فرماتے ہیں کہ میں نے اپنی ہدایت انسانوں تک پہنچانے کے لیے ایک اہتمام کیا, اور پھر اس کی پوری تعریف بیان کرتے ہوئے یہ کہتے ہیں کہ ہدایت تو میں نے تمہاری فطرت میں ودیت کر دی تھی, کیونکہ میری ہدایت بنیادی طور پر دو نکات پہ مبنی ہے, ایک خدا کی معرفت یعنی میری معرفت, اور دوسری اخلاقی شعور, خیر اور شر کا شعور. تو پہلی چیز کے بارے میں بتاتے ہیں کہ میں نے جب پیدا کیا تو اس وقت تم سے عہد لیا اور پھر تمہارے شعور سے اس کو محو کر دیا. تم نے اس وقت اقرار کیا تھا کہ ہاں ہمارا ایک خالق ہے اور میں تمہارا پروردگار ہوں, اور یہ کہتے ہیں کہ اس کی بنیاد پر میں ہر شخص کو قیامت میں پوچھوں گا. اور دوسری بات یہ کہتے ہیں کہ جب میں نے نفس انسانی کا تصفیہ کیا یعنی حیوانی وجود کی تکمیل ہو گئی, تو پھر میں نے جب نفس روح کر کے انسانی شخصیت اس حیوان کو دی تو فالحمہا فجورہا وتقویٰ, اس وقت ہی خیر و شر کو اس کے اندر الہام کر دیا. تو یہی دین ہے, پورا دین انہی دو نکات سے پھوٹتا ہے. تو فرمایا کہ یہ تو میں نے تمہاری فطرت میں ودیت کیا تھا, پھر میں نے انبیاء کا سلسلہ اس لیے جاری نہیں کیا کہ وہ کوئی نئی چیز تمہیں جا کے دین رہے تھے, نہیں وہ اس لیے تھے کہ تمہیں تذکیر کریں, یاد دلائیں کہ تمہارے اندر یہ موجود ہے, اور پھر جو ان کے تقاضے ہیں وہ تمہیں بتا دیں, یعنی خیر و شر کے شعور کے اور خدا کی معرفت کے تقاضے کیا ہیں, اس کے نتیجے میں مجھے کیا کرنا ہے, اس کی تفصیلات تمہیں بتا دیں. تو وہ یہ دو کام کرنے کے لیے آئے. قرآن مجید یہ کہتا ہے کہ ان میں سے پہلا دور تو وہ تھا کہ جس میں ایک ایک قوم کے اندر سے میں نے ایک فرد کی حیثیت سے رسول کا انتخاب کیا, اور پھر اس کے ذریعے سے اس قوم پر اتمام حجت کر کے اس دنیا میں اس کا فیصلہ کر دیا. فیضا جا رسولوں خود یا بین ہم دل کے, پورے انصاف کے ساتھ یہ وہی ہے جس کا ذکر اس اصل قانون میں, عروج و زوال کے اصل قانون میں او معذب و ہا کے الفاظ سے ہوا ہے, فیصلہ کر لیا. اور دوسرے مرحلے میں ابراہیم علیہ السلام کی پوری کی پوری ذریت یعنی ابراہیم علیہ السلام کی پوری اولاد کو میں نے دنیا کی تمام قوموں کے اندر سے اپنی منتخب قوم کی حیثیت سے لے لیا. یا آپ قرآن مجید کو کھول کے صرف سورہ بقرہ کی تمہید کی 39 آیتیں پڑھیں گے تو قرآن مجید اپنا یہ قانون بیان کرنا شروع کر دے, اور یہاں سے شروع کرے گا کہ اے بنی اسرائیل میری اس نعمت کو یاد کرو جو میں نے تم پر کی تھی, وَفَضَّلْتُكُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ, میں نے دنیا کی پوری قوموں میں سے تمہارا انتخاب کر کے تمہیں ایک خصوصی منصب دیا تھا. وہ کوئی معمولی منصب نہیں تھا, وہ وہی منصب تھا جو میں اس سے پہلے پیغمبروں کو دیتا رہا ہوں. پوری قوم کا انتخاب کر لیا. جب اس پوری قوم کا انتخاب کر لیا گیا جس کے دو بڑے حصے ہیں, ایک بنی اسرائیل اور دوسرے بنی اسماعیل, تو اس کے ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے دو اور فیصلے سنا دیے. ایک یہ کہ اب نبوت انہی میں خاص رہے, چنانچہ پھر ابراہیم علیہ السلام کے بعد تمام انبیاء بنی اسرائیل میں سے آئے اور آخری پیغمبر بنی اسماعیل میں سے, محمد رسول اللہ. یہ آپ اندازہ کر سکتے ہیں, اور تاریخی اندازہ ہی لگایا گیا ہے کہ 2100 قبل مسیح کم و بیش سیدنا ابراہیم علیہ السلام کا زمانہ ہے, اور اس کے بعد 2000 سال کے قریب بنی اسرائیل اس ذمہ داری کو ادا کرتے رہے ہیں, پھر کوئی 575 سال کا زمانہ فترت ہے یہاں تک کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی,
اور اب اگر 14 صدیوں کو شامل کر لیں تو وہی زمانہ ہم بھی پورا کرنے والے ہیں، کم و بیش 2000 سال کا. تو یہ کوئی 4000 سال کی مدت ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے اس کا انتخاب کیا، ایک یہ فیصلہ سنایا. دوسرا یہ کہ سرزمین عرب کو، جزیرہ نما عرب کو بنی اسماعیل کے لیے، اور کنعان کو جس کو آپ اب فلسطین کہتے ہیں بنی اسرائیل کے لیے منتخب کر کے حکم دے دیا گیا، اور یہ حکم کتاب استثناء میں پوری تفصیل سے بیان ہوا ہے، تورات میں حکم دے دیا گیا کہ ان کو خالی کرا لیا جائے اور ان میں خدا کا معبد بنایا جائے، توحید کا مرکز بنایا جائے. بنی اسماعیل اور بنی اسرائیل ان دونوں علاقوں میں آباد ہوں گے اور وہ خدا کی توحید کے مرکز کی حیثیت سے پوری دنیا میں خدا کا پیغام پہنچائیں گے. یہ بالکل دنیا کے متمدن، دنیا کے وسط کے علاقے تھے جن کا انتخاب ہمیشہ کے لیے کر کے اللہ تعالیٰ نے اپنا فیصلہ سنا دیا. ان دونوں علاقوں کے بارے میں کچھ خصوصی قوانین ہیں جن کا ظاہر ہے کہ اس وقت ذکر کرنے کا موقع نہیں ہے، کوئی سوال ہوگا تو میں عرض کر دوں گا. ان خصوصی قوانین کو جو باقی دنیا کے کسی علاقے کے لیے نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے تورات میں تفصیل کے ساتھ بیان کر دیا. اب یہ جو قوم منتخب کی گئی، یعنی ابراہیم علیہ السلام کی اولاد، خاندان ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام کی ذریت نبوت کے منصب کے لیے منتخب کی گئی. قرآن مجید اس کو بیان کرتے ہیں، ان اللہ اصطفى آدم و نوحا و آل ابراہیم و آل عمران علی العالمین، میں نے پہلے آدم اور نوح کی طرح انفرادی طور پر پیغمبروں کو، اور پھر پوری آل ابراہیم کو اور آل عمران کو، یہ بھی آل ابراہیم کا حصہ ہے جس میں حضرت مسیح کی پیدائش ہوئی ہے، اس کو پوری دنیا سے منتخب کیا ہے اپنے اس منصب کے لیے کہ یہ میرے دین کے گواہ بن کر اس جزیرہ نما عرب اور فلسطین میں توحید کے علم بردار بنے. یہ اعلان کیا قرآن مجید نے اور اس خاص خصوصی قانون کو بیان کیا. اس خصوصی قانون کا ایک حصہ یہ بھی ہے جو اس وقت ہمارے موضوع سے متعلق ہے کہ ذریت ابراہیم کے لیے قومی حیثیت سے دنیا ہی میں جزا و سزا ہو. یعنی ایک تو خدا کا وہ عام قانون ہے جو ساری قوموں کے لیے جاری ہے، ایک خصوصی قانون ان کے لیے یہ ہے کہ یہ اگر خدا کے وفادار ہوں گے تو اللہ تعالیٰ دنیا میں ان کو عروج دے گا، سرفرازی دے گا، اور خدا کے وفادار نہیں رہیں گے تو اس دنیا میں باقی قوموں سے ان کی پٹائی کروا دے گا. اس قانون کو بھی بڑی وضاحت کے ساتھ بیان کر دیا گیا. اس میں ایک امید کی کرن بھی ہے، یعنی جو ایک عمومی قانون بیان کر دیا ہے کہ ایک لائن لگی ہوئی ہے اس میں کبھی کوئی لوٹ کر نہیں آئے گا. اس میں یہ ہے کہ وَإِنْ عُدْتُمْ عُدْنَا اَوْفُوا بِعَهْدِي أُوفِ بِعَهْدِكُمْ، تم میرا وعدہ پورا کر دو میں اپنا پورا کر دوں گا، تم لوٹ آؤ میں بھی لوٹ آؤں گا. یعنی اس میں دوبارہ انتخاب کی بشارت بھی پوشیدہ ہے، لیکن شرط وہی ہے جو میں نے آپ کی خدمت میں عرض کر دی. تو مسلمانوں کا کور بنی اسماعیل ہے، یعنی عرب، ان کے بارے میں یہ خصوصی قانون کے عروج زوال کا ہے موجود ہے. یہ میں نے آپ کے سامنے جو قرآن اس مسئلے کو زیر بحث لاتا ہے اس کا خلاصہ بیان کر دیا. اس کے بعد اب آپ آسانی سے یہ اندازہ کر سکتے ہیں کہ مسلمانوں کے عروج زوال میں ایک طرف تو وہ عوامل کار فرما ہے جو کسی بھی قوم کے عروج و زوال کے لیے عام قانون کے تحت کار فرما ہوتے ہیں، اور دوسری جانب ایک خصوصی چیز، کیونکہ ان کا کور عرب اور بنی اسماعیل ہیں تو وہ خصوصی قانون بھی کار فرما ہے. یعنی دونوں چیزیں مل کے نتیجہ نکال رہی ہیں. اس کو میں نے اپنے ایک مختصر سے مضمون میں بیان کیا ہے، میری کتاب مقامات کا حصہ ہے وہ، مسلمانوں کا زوال کے عنوان سے متعین کر کے میں نے اس میں یہ بتایا ہے کہ یہ اسباب جو کچھ بھی ہیں ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ بنیادی طور پر تین ہیں. ایک یہ کہ مسلمان کی حیثیت سے سامی اور حامی قوم نہیں ہے محض، یعنی ایک عمومی قانون تو وہ جاری ہے ان کے بارے میں بھی، اس کے ساتھ وہ ایک منتخب قوم بھی ہے، یعنی چونکہ ان کا کور بنی اسماعیل ہے تو منتخب قوم بھی ہے.
اور یہ بات بھی تورات میں اللہ تعالیٰ نے واضح کر دی ہے کہ جو لوگ بنی اسماعیل یا بنی اسرائیل کی دعوت پر ایمان لا کے ان کا حصہ بن جائیں گے ان پر بھی قبر اسی قانون کا اطلاق ہوگا، جیسے وہ اسی شریعت کے پابند ہوں گے اسی طرح ان پر تبن اس قانون کا، تبن کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ اگر ان پر عروج ہوگا تو ان کو بھی ملے گا، اگر ان پر زوال آئے گا تو ان کو بھی اس کو بھگتنا پڑے گا، تبن یہ بھی اس کے حصے دار بنے گا۔ یہ تورات بھی بیان کر دی۔ تو پہلی چیز یہ ہے کہ جو عمومی قانون ہے اس کے تحت تو جو معاملہ ہو رہا ہے، یہ جو نئی تاسیس ہوئی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد، اس امت کو قرآن دیا گیا اور قرآن مجید کے بارے میں یہ بیان کیا گیا کہ یہ قرآن اب میزان اور فرقان ہے، تمہاری زندگی میں اس کو ایک مہمن کی حیثیت حاصل ہے، یہ خدا کی ہدایت کا آخری سر چشمہ ہے، تمہارے لیے یہ حکم کی حیثیت رکھے گا، اب قیامت تک کے لیے اس کو تمہاری تقدیر کا فیصلہ کرنا ہے، تمہیں حق و باطل کے فیصلے کے لیے اس کی طرف رجوع کرنا ہے، یہ ایک ترازو ہے جو تمہیں دے دی گئی ہے، اس پر تم نے ہر چیز کو پرکھ کر دیکھنا ہے، اور اس کے بارے میں یہ ذمہ داری دی گئی کہ اس کو لے کر نکلو اور نذیر للعالمین ہو جاؤ۔ اس کو قرآن نے بیان کیا کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ دیا گیا تو اس ہدایت کے ساتھ دیا گیا، یعنی یہ آپ کو ہدایت کی گئی کہ آپ اپنے لوگوں کو یہ بتا دیں کہ اوہی علیہ حاضر قرآن لانذرکم بہ ومن بلغ، یہ مجھے دیا گیا ہے کہ میں اس کے ذریعے سے تمہیں انذار کروں اور پھر جس کو یہ پہنچتا چلا جائے وہ بھی یہی ذمہ داری انجام دیتا چلا جائے قیامت تک کے لیے۔ اور اسی وجہ سے قرآن مجید نے یہ بیان کیا کہ یہ نذیر للعالمین ہے، یعنی قیامت تک کے لیے اب اس کو دنیا کو انذار کرنا، مسلمان اس کو لے کر اٹھیں، اس کو محور بنائیں، یہ ان کے علم و عمل کا مرکز ہو، یہ ایک مہمن کی حیثیت سے، میزان کی حیثیت سے ان کے فیصلے کریں، یہ حکم بن کر رہے ان کے اندر۔ مسلمانوں نے اپنے علم و عمل میں قرآن کی یہ حیثیت ختم کر دی، میں کم کرتی بھی نہیں کہہ رہا، ختم کر دی، نہ ان کے علم میں یہ حیثیت اس کو حاصل ہے، نہ عمل میں یہ حیثیت اس کو حاصل ہے۔ اس کو بیان کیا اقبال نے کہ خار از محجور یہ قرآن شدی، یہ قرآن تم نے اٹھا کے پسے پش ڈال دیا ہے تو اب خاری تمہارا مقدر ہے۔ مسلمان قوم یا آپ کے یہ بنی اسماعیل جس عظیم منصب کے لیے منتخب کیے گئے تھے اس کا ایک لازمی تقاضا یہ تھا کہ قرآن کو اس حیثیت سے ان کے یہاں محور اور مرکز کی حیثیت حاصل، لیکن یہ حاصل نہیں رہی۔ ظاہر ہے کہ جیسے ہی یہ چیز ختم ہو جائے گی تو خدا کا وعدہ سرفرازی بھی ختم ہو جائے گا، یعنی وہ خدا کا عہد نامہ ہے، اس کو سمجھ کر بنی اسرائیل کیا کہتے ہیں، دیکھیے وہ اپنے پہلے دور کی کتابوں کہتے ہیں عہد نامہ قدیم، اولڈ ٹیسٹمنٹ، یہ خدا کا عہد نامہ ہے ایک قوم کے ساتھ، اس کا حوالہ دیا نا قرآن میں، میرا عہد پورا کرو میں تمہارا عہد پورا کروں گا، میرا عہد یہ ہے کہ میری شریعت اور میری کتاب کے نمبردار بن جاؤ، اور تمہارے ساتھ عہد کیا ہے، اس کے نتیجے میں دنیا کی قوموں پر سرفرازی حاصل ہوگا۔ تو یہ عہد ہم فراموش کر چکے ہیں، اور اس کا ایک نتیجہ ہے جو لازمن نکلتا تھا وہ نکل آیا ہے، اور اس طرح گویا عذاب کا تازیانہ جیسے بنی اسرائیل کی پیٹھ پر برس رہا ہے ویسے ہی بنی اسماعیل کی پیٹھ پر۔ ایک یہ بات، دوسری چیز یہ ہے کہ دنیا کا جو عام قانون ہے جس کے تحت قوموں کا عروج زوال ہوتا ہے، اس میں بہت غیر معمولی اہمیت طبعی علوم کو حاصل ہے، یعنی جب میں نے کہا کہ علم اور اخلاق کے لحاظ سے پستی میں گر جاتی ہے، آپ دنیا کی پوری تاریخ پر ایک نظر ڈال لیں، جب عام قانون کے تحت کسی قوم کو عروج حاصل ہوتا ہے تو وہ طبعی علوم میں بھی آگے ہوتی ہے، یہ وہی علوم ہے جن کو آپ دور حاضر میں سائنسی علوم کہتے ہیں، پہیے کی ایجاد سے لے کر آج تک دنیا کی پوری تاریخ اس کی گواہی دیتی ہے۔ مسلمانوں کے ساتھ یہ تاریخی حادثہ ہوا،
ابتدائی دو صدیوں ہی میں ان کا تعارف ایک طرف یونانی فلسفے سے ہوا اور دوسری جانب مختلف تہذیبوں میں صوفیانہ مذہب کی روایت سے، جس کا میں ذکر کر چکا ہوں۔ ان دونوں کے نتیجہ یہ نکلا کہ ان کی تمام تر ذہانتوں کا اصلی مرکز ما بعد الطبیعت میٹا فزکس بن گئی، یعنی اس کائنات کا اپنے خالق سے کیا تعلق ہے، حادث اور قدیم کا باہمی رشتہ کیا ہے، اس سے کائنات کا سلوک کیسے ہوتا ہے، جو خالص فلسفے کے اور تصوف کے یا صوفیانہ مذاہب کے مسائل تھے۔ ہمارے پاس اللہ کی کتاب موجود تھی اور اللہ کی کتاب ما بعد الطبیعت کے بارے میں اپنا آخری فیصلہ سنا چکی تھی، لہذا مسلمانوں کو بحثیت قوم ان میں سے کسی چیز کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ ان کی ساری توجہ کا مرکز طبعی علوم ہونے چاہیے تھے، سائنسی علوم ہونے چاہیے، لیکن بدقسمتی یہ بھی کہ ایسا نہیں ہو سکا۔ چنانچہ اپنی پوری تاریخ پر نظر ڈال کے دیکھ لیجئے، کسی قوم میں اعلیٰ ذہانتوں کے لوگ پیدا ہوتے ہیں اور اسی تناسب سے پیدا ہوتے ہیں جس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے عورتوں اور مردوں کا تناسب کبھی بگڑنے نہیں دیا، اعلیٰ لوگوں کو پیدا کرنے کا بھی، یعنی بڑے شاعر، بڑے ادیب، بڑے سائنسی ذہن رکھنے والے ایک مخصوص تعداد میں ہر قوم کے اندر پیدا کیے جاتے ہیں، مسلمانوں کے ہوتے رہے، لیکن ماحول کیا ہے۔ میں اس کی ایک بڑی سادہ سی مثال دیتا ہوں کہ ہمارے یہاں پاکستان میں ایک زمانہ ایسا گزرا ہے کہ بچے کے منہ میں چسنی ڈالتے یا وہ ڈاکٹر ہوتا تھا یا انجینئر ہوتا تھا، یعنی یہ دو ہی پیشے تھے جن کے لیے مائیں خواب بھی دیکھتی تھی اور پھر مار پیٹ کے خواہ خدا نے اس کو سالکین بننے کے لیے پیدا کیا، اور پہلے تو یہی بنانے کی کوشش کی جاتی تھی۔ تو یہ ظاہر ہے کہ فطرت کے خلاف ایک جنگ ہے جو آپ شروع کر دیتے ہیں۔ تو قومی سطح پر جب ہمارے ہاں ہر ذہین آدمی کی برتری اور اس کا مقام فلسفے اور صوفیانہ مذاہب کے ما بعد طبیعتی مسائل سے اشتغال میں تلاش کیا جانے لگا، تو لوگوں کے لیے ماحول ہی بن گیا کہ وہ اس کو توجہ دے۔ چنانچہ ہماری روایت کا آخری بڑا آدمی اقبال بھی اسی حوالے سے پہچانا جاتا ہے، یعنی اس سے مختلف نہیں ہے۔ تو یہ چیز ہوئی، اس کے نتیجے میں ایک اور لطیف چیز پیدا ہو گئی اور وہ اعلیٰ ادب اور اعلیٰ شاعری تھی، اور اس نے ان حقائق کو اس خوبصورت طریقے سے بیان کیا کہ دنیا میں اس کی نظیر نہیں ملتی۔ یعنی یہ موقع نہیں ہے، ورنہ میں آپ سے عرض کرتا کہ بس یہ مولانا روم میں اور شیخ عطار کی کتابوں میں اور جامی میں اور ہمارے یہاں کے صاحب کریم اور عرفی اور اقبال اور غالب، یہ کس درجے کی شاعری کرتے ہیں۔ یعنی یہ وہی حقائق ہے، وہی بابادی طبیعتی حقائق جو در حقیقت ہمارا موضوع ہی نہیں تھے، مسئلہ ہی نہیں تھے، وہ طے کر دیے گئے تھے، لیکن یونانی فلسفے اور صوفیانہ روایت کے اختلاط نے انہیں محبوب بنا دیا۔ اب ہر آدمی کا اشتغال اسی میں ہے۔ تو بڑی بڑی ذہانتوں کے لیے ہوئے ہمارے یہاں بھی ایسے لوگ پیدا، لیکن اگر آپ برانا مانے تو معاذ کروں کہ اکثر و بیشتر یا تو زندیق قرار دیے گئے یا مار پیٹ کے فارغ کر دیے گئے۔ زیادہ تر انہی لوگوں کو برتری اور مقام حاصل ہوا، حکیم الامت وہی قرار پائے جو اس حکمت سے آشنا ہوئے۔ تو نتیجہ یہ کہ ایک جس کو میں ایک حدیث کے الفاظ میں کہوں گا کہ علم لا ينفع ہے، بالکل بیکار علم جس کی کوئی حقیقت نہیں تھی، جس کی ضرورت بھی نہیں تھی، یعنی باقی قوموں کو ضرورت تھی اس کی، اس لیے کہ ان کے ہاں اس کے آخری نتائج معلوم نہیں تھے، ان کو حق تھا کہ وہ 5000 سال تک تامل ٹوئیاں مارتے رہے، اس میں ہماری ضرورت ہی نہیں تھی، یہ طے تھا۔ اس کے استدلال بھی واضح تھے، لیکن سارا استدلال بھی اس میں ہو گیا، اور اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ پھر بتدریج کچھ درمیان میں آپ کو روشنی کی کرنے بھی نظر آتی ہیں، لیکن قومی حیثیت سے میں اس وقت بات کر رہا ہوں کہ ہمارے یہاں طبعی علوم سے وہ دلچسپی پیدا نہیں ہو سکی، اور ایک وقت ایسا آیا کہ ان کی امامت سر تسر رہے مغرب کو۔ اس وقت تو صورتحال یہ ہے کہ اگر میں آپ کو اس امتحان میں ڈالوں کہ آپ پچھلے 400 سال میں طبعی علوم میں اپنا بھی کوئی اکتشاف بیان کر دیں، تو میرا خیال یہ ہے کہ شاید کامیابی نہیں ہوگی، اور اپنی بھی کوئی ایجاد پیش کر دیں تو شاید اس میں بھی کامیابی نہیں ہوگی۔ دنیا میں اس وقت جو مشرقی اقوام بھی اس مقابلے میں کھڑی ہیں، ابھی تک ان کے ہاں ایجاد اور اختراع نہیں ہے، نقالی ہے،
ایجاد اور اختراع کا تمام تر عمل مغربی میں ہوا ہے, اور یہ سائنسی علوم میں بھی ہوا ہے. دنیوی یا طبعی علوم کے دو حصے ہیں, ایک وہ جو جس کو آپ پیور سائنسز کہتے ہیں اور دوسرے سوشل سائنسز, دونوں میں تمام تر ارتقا ہو گیا ہوا ہے اس دور میں. تو دنیا کے اندر اگر آپ کو جینا ہے, یعنی ایک تو الہی قوانین ہے جن کا میں نے پہلے ذکر کیا, دنیا میں اگر آپ کو عزت کے ساتھ جینا ہے تو طبعی علوم میں آپ کو دنیا سے آگے ہونا ہوگا ہر دور میں, تب آپ اپنی برتری کو قائم رکھ سکتے ہیں, ورنہ نہیں رکھ سکتے, کوئی امکان نہیں اس کا. دوسری چیز یہ, تیسری اور آخری چیز, انسان کا اخلاقی وجود. اخلاقی وجود کے پھر دو حصے ہیں, ایک کا ظہور ہمارے انفرادی اخلاقیات اور ہمارے خاندانی اور معاشرتی اخلاقیات میں ہوتا ہے, اور ایک کا ظہور ہمارے اجتماعی اخلاقیات میں ہوتا ہے. قوموں کے عروج و زوال میں انفرادی اخلاقیات بھی اپنا کردار ادا کرتی ہے, لیکن بڑا کردار, کیونکہ یہاں فرد زیر بحث نہیں ہے, قوم زیر بحث ہے, اجتماعی اخلاقیات کا, یعنی قومی حیثیت سے آپ میں عزم ہے, آپ میں ارادہ ہے, آپ میں شجاعت ہے, آپ میں قوم کے ساتھ اور قومی نسب العین کے ساتھ وابستگی ہے, آپ ملاوٹ کرتے ہیں, جھوٹ بولتے ہیں, بددیانتی کرتے ہیں, جھوٹ بولنے کو ہنر بنا بیٹھے ہیں, یا آپ دنیا میں سچائی کے علمبردار ہیں, آپ دنیا کو تجارت میں, ہنر مندی میں اعتماد بخش سکتے ہیں, لوگ آپ کا نام سن کر یہ فیصلہ کر سکتے ہیں کہ ان کے ہاں سے کوئی دھوکہ کوئی فریب نہیں ہو سکتا, ان میں سے کس جگہ پر کھڑے ہیں. تو تیسری اور آخری چیز یہ ہے کہ اجتماعی اخلاقیات میں کوئی قوم کہاں کھڑی ہے. میرا خیال نہیں ہے کہ مجھے اس کے اوپر کوئی اپنے الفاظ صرف کرنے کی ضرورت ہے, ہر شخص اندازہ کر سکتا ہے کہ مسلمان قوم اجتماعی اخلاقیات میں کہاں کھڑی ہے. میں اس کے امتحان کے لیے کہا کرتا ہوں کہ اگر آپ کا بھائی یا بیٹا یا باپ بستر مرگ پر ہو اور یہ کہا جائے کہ اس کی زندگی بچانے کے لیے دو دعائیں ہیں, ایک پاکستان کی بنی ہوئی ہے, ایک امریکہ کی بنی ہوئی ہے, تو آپ کا انتخاب اس کا فیصلہ کر, یعنی دو لمحے بھی نہیں لگیں گے, آپ کا باطن اور آپ کا ضمیر فیصلہ سنا دے گا کہ آپ کس قوم پر اعتماد کرتے ہیں کہ اس کی دعا میں ملاوٹ کا اندیشہ نہیں, خرابی کا اندیشہ نہیں. تو یہ اجتماعی اخلاقیات میں ہمارا مقام ہے. یہ تین چیزیں ہیں جو مسلمانوں کے زوال کا باعث بنی. اس زوال سے ان کو نکالنے کے لیے یہ سارا علمی تجزیہ اور ان اسباب کا صحیح تعین ضروری تھا. پچھلے 200 سال میں مسلمانوں کی پوری قیادت میں اس کا آخری درجے میں فقدان ہے, یعنی کوئی ایک شخص بھی نہیں ہے کہ جس نے اس طریقے سے قرآن مجید سے اس پورے قانون کو سمجھا ہو اور مسلمانوں کو اس چیز کی طرف توجہ دلائی ہو, بلکہ جو ہماری لیڈرشپ نے فلسفہ پیش کیا وہ اس کے بالکل برخلاف یہ تھا کہ تمہاری سرفرازی کا فیصلہ ابتدا میں بھی جہاد سے ہوا تھا, اب بھی اسی سے ہوگا, عزم اور جذبے کے ساتھ اٹھو اور دنیا سے لڑ جاؤ اور پھر دیکھو کہ فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار اندر قطار بھی. لیکن پچھلے 200 سال سے وہ اطمینان سے عرش پر بیٹھے ہیں, انہوں نے کوئی اترنے کا ارادہ نہیں, اس لیے کہ وہ قانون ہی بالکل مختلف ہے جس کے ساتھ وہ اترا کرتے ہیں. پوری لیڈرشپ اس وقت, آپ ان کی تقریریں سنیں, ان کے آپ مضامین پڑھیں, پچھلے 200 سال میں وہ یہی بات کہہ رہے ہیں. آپ جمال الدین افغانی کو دیکھ لیں, آپ حکیم الامت شاعر مشرق علامہ اقبال کو دیکھ لیں, آپ مولانا سید اللہ صاحب مودودی کو دیکھ لیں, آپ مفتی محمد عبدالرؤف صاحب کو دیکھ لیں, آپ اخوان کی قیادت کو دیکھ لیں, بنیادی میسج یہی ہے. یعنی یہ نہیں ہے کہ باقی باتیں نہیں کہی جاتی, لیکن یہ پوری کی پوری بات سامنے رکھ کے مسلمانوں کو کہا جاتا کہ ویسے تو عام قانون کے مطابق دوسری باری نہیں خدا دیتا, ہر قوم کو اس نے اس کی باری دے دی ہے, تم بھی لے چکے ہو, لیکن تمہارے ساتھ اس کا ایک وعدہ ضرور ہے, اور وہ وعدہ وہی ہے جس کا میں نے ذکر کر دیا کہ میرا عہد پورا کر دو, میں بھی اپنا عہد پورا کر دوں گا, تم لوٹ آؤ تو میں بھی لوٹ آؤں گا, یہ وعدہ ہے. لیکن اس وعدے کے لیے اس طرح کی منادی کی ضرورت تھی جیسے حضرت مسیح نے کی, جس میں رومیوں کے عیوب نہیں بیان کیے جاتے
और रूमियो भाग जाओ, हम मुनज्जम होके तुम्हें भगाने आ रहे हैं, वो रूमियो वो किनारे नहीं लगाए जाते। उसमें मुसलमान कौम को मुखातब करके कहा जाता है कि तुम कहाँ ढूंढ रहे हो। अगर आपने इसको पढ़ना हो कि अम्बिया अलैहिस्सलाम ये काम कैसे करते थे, तो आप इंजील में सर्मन ऑफ द माउंट पर एक नज़र डाल लें। आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि पहाड़ी के बाद में सैयदना मसीह अलैहिस्सलाम ने क्या लहजा अपनाया है और किस तरीके से अपनी कौम के अरबाब अनवक्त को, उलमा को, रहमान को मुखातब करके ये कहा है कि खुदा का कानून क्या है और उसके नतज तुम्हारे लिए क्या है। मैंने अपने तालबाना मुताले की हद तक जो कुछ समझा है वो आपके सामने पेश कर दिया है। अकूल और कौल लिहाजा एक मुख्य सवाल ये है, आपने अभी फरमाया कि अल्लाह ताला ने पहले मुख्तलिफ़ कौमों के अफराद को नबी के तौर पर चुना और उसके बाद एक वक्त आया जिसमें कि अल्लाह ताला ने एक कौम को आले इब्राहिम को बहैसियत नबूवी कौम के चुना कि वहाँ से नबी आएंगे। और यानी दोनों काम जी, लेकिन नबूवत भी उन्हीं में रहेगी जी और वो पूरी कौम भी एक लिहाज से नबूवत ही के मनसब पर आए। मेरा सवाल उसमें सिर्फ ये है कि और वो वक्त का भी एक कम व बेश अंदाज़ा लगाया जाता है तारीख में कि जैसे आपने बताया कि तकरीबन 2100 कब्ल मसीह में कम व बेश। तो मेरा सवाल सिर्फ ये है कि तारीख में जो हमने 4 या 5 हज़ार साल की तारीख पढ़ी है उसमें बाज शख्सियात के बारे में इबहाम पैदा होता है कि शायद मुमकिन तौर पर ये लोग अपने अपने कौमों में रसूल होंगे या नबी होंगे। ज़रूरी नहीं, हमारे पास की तस्दीक नहीं है। मसलन गौतम बुद्ध के बारे में एक बाज़ लोगों का ख्याल आ जाता है या किसी और इस तरह की शख्सियात जो तारीख में रही हैं या चीन में या दूसरे इलाकों में, लेकिन ये सारे के सारे हज़रत इब्राहिम के बाद के लोग हैं। तो क्या इसका मतलब ये है कि हमें उन लोगों की तारीख और उन नबियों के बारे में कोई नहीं मालूम और ये फिर मुमकिन तौर पर हो नहीं सकते, तो क्या ये इसका मतलब है? मैंने ये जो पूरा कानून आपके सामने बयान किया है ये क्योंकि हमारे यहाँ लोगों की नज़र में नहीं है, तो इस वजह से वो जब ऐसी शख्सियात को देखते हैं जिनके गैर मामूली असरात हुए, अब गौतम बुद्ध के या बुद्धा के असरात कोई मामूली असरात नहीं है, करोड़ों लोग जिन तक उनका पैगाम पहुँचा है जो कुछ भी है, लेकिन हकीकत यही है कि नबूवत का कोई सवाल नहीं, बल्कि इसके बिल्कुल बरक्स सूरत हाल है। यानी इंसान ने हकीकत तक पहुंचने के लिए दो रास्ते इख्तियार किए हैं। तीसरा रास्ता वो है जिसको हम इल्हामी मज़ाहिब का रास्ता कहते हैं। मैं बता चुका हूँ कल कि अल्लाह ताला राह चलते एक सर्द तारीख रात में एक शख्स को बुलाते हैं और बुला कहते हैं कि अब तुम पैगंबरी करो। यहाँ इधर से कोई इनिशिएटिव नहीं होता, पता भी नहीं होता, मालूम भी नहीं होता। रिसालत मआद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामले में बिल्कुल ऐसे ही हुआ है, तो सबका तरीका अल्लाह ताला कहेंगे। इसको छोड़ दीजिए क्योंकि वो एक अलग चीज़ है। बाकी पूरी दुनिया में इंसान ने दो रास्ते इख्तियार किए, एक इस बात पर शदीद इसरार कि मेरी अक्ल काफ़ी है इसके लिए कि मैं हकायक का इदराक करके अपने लिए हिदायत हासिल करूँ। उसका जो सबसे ज़्यादा पैगम्बराना का लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ, पैगंबरों की तरह के असरात रखने वाला ज़हूर है, वो यूनानी फलसफी सकरात में हुआ है। इसी वजह से बहुत से लोगों ने इस पर तसनीफात की हैं कि सकरात शायद पैगंबर था। यही सूरत हाल सूफियाना मज़हब की है, यानी मेरा विजदान, मेरा ज्ञान, मेरा ध्यान, ये दर हकीकत मेरी रियाजतों के नतीजे में आपको वहाँ पहुँचा देगा। यानी बुद्धा इसी तरीके से अपने बातिन की तरफ मतवज्जे होते हैं, उनकी जो इस्टेब्लिश हिस्ट्री है उसमें वो गिया के जंगल में जाके ध्यान ध्यान में मसरूफ़ होते हैं, अपनी बेगम के साथ रात को सफ़र नहीं कर रहे होते कि अल्लाह ताला फरमाए कि इन्नी अल्लाह इधर आ जाओ। तो सूफियाना मज़ाहिब में बुद्धा सबसे बड़ी शख्सियत है, यानी जिसमें इंसान अपने बातिनी रियासतों से हकीकत उज़्मा के साथ ताल्लुक़ कायम करने की सही करता है, उसका भी इल्हामी नबूवत से कोई ताल्लुक़ नहीं। इरफ़ान साहब
الہامی نبوت کی تاریخ ہوا ہے جو میں نے آپ کے سامنے قرآن اور بائبل کی روشنی میں بیان کیا, وہ بالکل وضاحت کے ساتھ بیان ہو گئی ہے بائبل میں بھی اور قرآن میں. مختصر سا سوال یہ ہے, ایک تو کمنٹ کیا کہ جو تین اسباب آپ نے بیان کیے وہ بڑے ریویلنگ تھے اور دل کو بھی لگتے ہیں, لیکن ایک جو حیرت یہ ہوئی کہ صدیوں کے محیط جو اسلامی تحریکیں ہیں اور ہمارے اسکالر ہیں رہنما ہیں, کیا ان کی تشخیص مکمل طور پہ نادرست تھی, نامکمل تھی؟ اور دوسرا یہ ہے کہ یہ جو تین اسباب ہیں یہ فرد کو تو مخاطب کرتے ہیں, لیکن جو ماڈرن اسٹیٹ میں ہم رہتے ہیں جہاں پہ اجتماعی زندگی ہے, اس کو یہ ایڈریس اس سے کیسے ہم ریلیٹ کر سکتے ہیں کہ ایک جو فرد کی حیثیت سے اگر ہم کنٹریبیوشن کرنا چاہتے ہیں, اپنے سسٹم کو بہتر کرنا چاہتے ہیں, ٹھیک ہے مذہب ہمیں نہیں کہتا, لیکن کیا یہ ایسے ہے کہ آپ یہ کیا یہ وہی میسج ہے کہ سیاست اور دین دو بالکل الگ لکشوں میں اور انہیں الگ ہی رکھنا چاہیے؟ ذرا تھوڑی سی وضاحت چاہتا ہوں. دیکھیے مذہب کیا ہے وہ میں نے بیان کیا, مذہب کے تقاضے کیا ہیں, وہ آپ سے کیا چاہتا ہے, وہ میرا خیال ہے شاید آخری نشست کا موضوع ہے. ہماری دینی ذمہ داریاں ایسا ہی ہے جی, کل وہ کل ہے, وہ بھی میں بیان کر دوں گا کہ مذہب آپ سے کیا تقاضے کرتا ہے. جب آپ ایمان لاتے ہیں تو اس کے لازمی تقاضے کیا ہیں, وہ قرآن مجید نے دو اور دو چار کی طرح بیان کر دی ہیں, ان میں کوئی ابہام نہیں ہے. قرآن اپنے میسج کے بارے میں یہ گنجائش ہی نہیں چھوڑتا کہ مجھے یہ آپ کو کوئی استنباط کرنا ہے, واضح طور پر اپنی بات بیان کر دیتا, وہ میں عرض کر دوں. اس کے بعد ہماری دنیوی زندگی ہے, مذہب کا میسج یہ ہے کہ آپ سیاست کر رہے ہیں, آپ ایک طبیب ہیں, آپ ایک سائنسدان ہیں, میں مذہب اگر مخاطب ہوتے ہوئے تو میں تم سے تطہیر نفس چاہتا ہوں, تمہاری سیاست بھی پاک ہونی چاہیے, تمہاری معیشت بھی پاک ہونی چاہیے, کاروبار کی کرنے کے لیے بیٹھے ہو یا منڈی میں بیٹھے ہو یا دفتر میں بیٹھے ہو, میرا مسئلہ میرا کنسرن اخلاقی ہے, یعنی تم کیا کر رہے ہو, انسانوں کے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے تم نے کسی اخلاقی اصول کی خلاف ورزی تو نہیں کی. اپنے اس میسج کے لحاظ سے وہ معیشت سے بھی متعلق ہے, وہ سیاست سے بھی متعلق ہے, یعنی اس اخلاقی تطہیر کے پیغام کو وہ ہر ہر جگہ لے کے جائے گا, آپ کے کسی میدان کو نہیں چھوڑے گا. یعنی ایک تو سیاست وہ ہے جو آپ انتخابات میں کر رہے ہوتے ہیں, وہ حکمران کی خوابگاہ میں پہنچ کر بھی یہ کہے گا کہ نہیں یہ تطہیر تمہارے ایک ایک اقدام میں ہونی چاہیے. تو مذہب یہاں سے تو ہر چیز سے متعلق ہے, لیکن جس کو آپ سیاست کہتے ہیں اس سے اس کا کوئی تعلق نہیں, سرے سے کوئی تعلق. اقبال نے جب یہ کہا تھا کہ جدا ہو دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیزی, تو وہ در حقیقت دین کا لفظ جہاں اس اخلاقی کنٹرول کے لیے استعمال کر رہے ہیں. یعنی اگر کسی حکمران کے ہاں اخلاقی اصول بیمانی ہو جائے, وہ میکیاولی کے سیاسی اصولوں کا قائل ہو جائے, پھر چنگیزی وجود میں آتی ہے. ویسے اس پر رشید احمد صدیقی نے بہت اچھا تبصرہ کیا تھا, اقبال نے یہ تو بیان کر دیا کہ اگر دین سیاست سے جدا ہو جائے چنگیزی ہو جاتی ہے, لیکن یہ نہیں بیان کیا کہ اگر سیاست کے ساتھ دین کو وابستہ کر دیا ہے تو پھر کیا حادثہ ہوگا. تو میرا خیال ہے کہ پاکستان میں ہم وہ حوادث بھی اب بہت اچھی طرح دیکھ چکے ہیں. تو مذہب آپ کی پوری زندگی کے ایک ایک شعبے سے متعلق ہوتا ہے, وہ تو آپریشن تھیٹر میں کھڑے ہوئے ڈاکٹر کے اوپر بھی حکومت کر رہا ہوتا ہے, لیکن وہ حکومت کہاں سے کر رہا ہے, وہ اخلاقی اصولوں سے, یہ بتانے کے لیے نہیں کہ آپریشن کیسے کرتا, یہ اس کا موضوع نہیں. اسی طرح سیاست بحثیت کے سیاست اس کا موضوع نہیں ہے, لیکن اس نے سیاسی زندگی کے بارے میں کچھ اخلاقی اصولوں کو قانون کی شکل میں لازم ضرور کر دیا, وہ ایک الگ بحث ہے, اس کو میں بیان بھی کر دیا ہے. بس یہی غلطی ہوئی ہے, یعنی لوگ اس بات کو نہیں سمجھ پائے. باقی رہ گئی آپ کی سیاسی زندگی, کوئی جائز کام ہے, آپ اس کے لیے سیاسی جماعتیں بنائیے, تحریکیں اٹھائیے, اچھا معاشرہ قائم کرنے کے لیے سیاسی جدوجہد کیجیے, یہ بالکل جائز چیزیں ہیں, لیکن خدا کے لیے اس معاملے میں مذہب کا نام بھی استعمال نہیں. مذہب کو جب اس طرح کے کسی مقصد کے لیے استعمال کیا گیا ہے, مذہب کے حسین چہرے کو مسخ کر دیا. مذہب کا اپروچ سب تصرف اخلاقی ہے, اور وہ زندگی کے ہر شعبے میں ہر جگہ ہے, وہ تو آپ کو یعنی میاں اور بیوی کے تعلق میں بھی نہیں چھوڑتا, وہاں بھی آ جاتا ہے, اخلاقی اصولوں کی پابندی ہر جگہ کرائی.
सबको अस्सलाम वालेकुम. मेरा सवाल ये है कि जो अभी आपने बयान फरमाया या कुछ मैंने आपके YouTube पे क्लिप्स देखे हैं, जो मुझे आइडिया मिलता है या मैं समझता हूँ कि मज़हब जो है वो डायरेक्टली एक इंसान और अल्लाह के दरमियान लिंक है. देयर शुडंट बी एनी मीडियम बिटवीन देम. उस हिसाब में जो मैं अपने बच्चों को समझाना चाह रहा हूँ उसकी मुझे थोड़ी सी क्लैरिटी चाहिए. मैं उनको कहता हूँ कि जो इस्लाम के 5 बुनियादी असूल हैं उसके अलावा एवरीथिंग इज डिबेटेबल अकॉर्डिंग टू योर ओन कॉन्फिडेंस, योर ओन नॉलेज. तो अगर मज़हब, सियासत, ये हर चीज़ अलग-अलग रखी जाए और एक इंसान और अल्लाह के दरमियान डायरेक्ट लिंक हो, और इसको किस हद तक आप समझते हैं, आपकी उसमें क्या राय है? अल्लाह और बंदे के दरमियान ताल्लुक जब कायम होगा तो उस ताल्लुक के नतीजे में अल्लाह ताला एक तो काम ये कर सकते थे कि बंदे से कहें कि ताल्लुक अच्छा कायम हो गया है, तशरीफ ले आओ. ये तो वो कहते नहीं. वो ये कहते हैं कि अब इस दुनिया के अंदर तुमको अपनी पाकीज़गी के साथ ज़िंदगी बसर करनी है, तो आपको अपने बच्चों को बताना होगा कि अब जो दुनिया की ज़िंदगी में तुम दाखिल हो रहे हो तो यहाँ कदम कदम पर खुदा ऊपर खड़ा है और वो तुमसे पूछेगा कि कम तो नहीं तोड़ रहे, धोखा तो नहीं दे रहे, किसी के साथ ज्यादती तो नहीं कर रहे, दवा में मिलावट तो नहीं कर रहे, दफ्तर में गए हुए हो और वहाँ पर बजाय इसके कि अपनी जिम्मेदारियाँ अंजाम दो वो काम किसी और के सपोर्ट करके तबलीगी दौरे पर तो नहीं निकल गए. बेगम घर में बीमार पड़ी हुई है उसकी निगहदाश्त करने की बजाय तुम यहाँ तो नहीं आ गए, जावेद अहमद गांधी साहब का लेक्चर सुन रहे हैं. तो वो तो एक एक जगह पर खड़ा होगा. हुक्मरान के पास भी जाएगा और पूछेगा कि तुमको तो खुदा ने यह कहा था कि तुम्हें अदल करना है, तुम्हें लोगों के सामने जवाब दे रहना है, तुम्हारे कुर्ते का हिसाब भी लोग मांग सकते हैं, देने के लिए तैयार हो तो हर जगह पहुँचेगा. तो इस वजह से ये ताबीर ठीक नहीं है. मैंने कभी ये बात नहीं की. मैं जिस चीज़ की नफी कर रहा हूँ वो ये है कि आपको मज़हब ये नहीं बताने के लिए आया कि आपने चारपाई कैसे बनानी है, एटम बम कैसे बनाना है, बंदूक कैसे तैयार करनी है. ये भी नहीं बताने आ रहा है कि अपनी हुकूमत को अच्छी हुकूमत में बदलने के लिए कैसे जद्दोजहद करनी है. ये सारे दुनियावी शोबे हैं लेकिन इनमें से कोई भी काम आप करेंगे तो ये पूछेगा कि आपके अखलाकी वजूद पर आलूदगी तो नहीं आई. ये मतलब का रिलेशन है. इस रिलेशन को ठीक समझ लीजिए वरना वो अहमकाना हरकतें होती हैं जिनकी तारीख में बयान कर चुका. इस सारे आज के जो वैद्य समझ मेरे में जो आई है कि इट्स ऑल बेस्ड ऑन मॉरल्स. इखलाकियात अगर हमारे इखलाक सही हो जाए और हर एक स्लोगन सबसे बड़ा हिस्सा ये है. ये है वैसे वैसे पूरे अज्जा जो है वो पूरे अज्जा जो है वो चार है. यानी कहीं गलतफहमी ना हो, आपके बदन को पाकीज़ा रहना चाहिए, उसके कुछ आदाब बताए गए हैं. आपके खुरनोश खाने पीने को पाक होना चाहिए, उसके लिए कुछ हिदायत दी गई हैं. आपके अखलाक को पाकीज़ा होना चाहिए हर हर शोबा ज़िंदगी में, उसके लिए कवानीन भी दिए गए हैं और हिदायत भी दी गई हैं. और आप अपनी इस पाकीज़गी को नशो नमा देने के लिए अपने खुदा के साथ सच्चा ताल्लुक कायम करें. ये चार चीज़ें मज़हब का पूरा कॉन्टेंट ये है. ये तो प्योरिटी के चार आइटम्स हैं कि इंसान को कैसे प्योर करना है. इनमें कोई शक नहीं कि सबसे बड़ा हिस्सा अखलाक है. अखलाक के मायने में कहा जाता है कि वेस्ट और जिसके खिलाफ सारी मूवमेंट चल रही है इस्लामिक साइड में, वेस्ट में इखलाक बदतर हैं, गिर चुके हैं और गिरे हुए इखलाक इनके हैं सारे. और खास तौर मगर जब हम रहे हैं अभी इस मुल्क में, यहाँ देखे कि जब भी आते आप कह रहे हैं से प्योरिटी ऑफ ऑल दीज थिंग्स पर्टिकुलरली ऑफ जिसको हम कहते हैं कि सच्चाई है, बदल है, इक्वालिटी है, राइट ऑफ स्पीच है, सारी ये बातें, ये तो सब कुछ इधर पड़ा है मगर फिर भी यही कहा जाता है कि वेस्ट के खिलाफ गिरे हुए. इसके बारे में आपकी क्या कहा? बहुत कुछ जाता है. मैं तो अपने कहे के लिए जवाबदेह हूँ
قرآن مجید نے جو اخلاقی بنیادی اخلاقیات ہیں اس کے چھ شعبے بیان کر دیے ہیں, ان میں سے تین مثبت ہیں تین منفی ہیں. مثبت شعبے جو ہیں وہ یہ ہیں کہ آپ عدل کریں, یعنی زندگی کے ہر معاملے میں انصاف پر قائم ہوں, بلکہ اس سے آگے بڑھ کر خدا توفیق دے تو احسان کے مقام پر پہنچیں, یعنی احسان کریں, صرف اتنا ہی نہیں کہ پورا پورا ادا کر دیں, آگے بڑھ کر نیکی اور خیر کا طریقہ دوسروں کے ساتھ اختیار کریں, دوسری چیز یہ. اور تیسری یہ ہے کہ آپ کا ایک قریبی دائرہ بنتا ہے عزیزوں اور رشتہ داروں کا, ان کے حقوق ایسے ہی ادا کریں جس طرح کہ آپ اپنی جان کا حق ادا کرتے ہیں. یہ تین چیزیں ہیں جس کو مثبت طور پر مذہب اخلاقی بنیادی اخلاقیات قرار دیتا ہے. تین چیزیں منفی, ایک یہ کہ آپ کسی کی حق تلفی نہ کریں, اسم کہا جاتا ہے اس کو قرآن کی زبان میں. دوسرے یہ کہ بغی کا ارتکاب نہ کریں, اس کا مطلب ہے کہ کسی کی جان مال اور آبرو کے خلاف کوئی ادنا درجے کی زیادتی نہ ہونے پائے. اور تیسری یہ کہ آپ جنسی معاملات میں غیروں کی طرف رجحان نہ رکھیں, اپنی بیویوں کے دائرے میں رہیں. مغرب کے ہاں صرف ایک دائرہ ہے اس معاملے میں بڑی کوتاہی ہوئی ہے, باقی میں تو وہ برتری کے اس مقام پر کھڑے ہیں کہ ہم اگر نیچے کھڑے ہو کے دیکھیں تو ٹوپی گر جاتی ہے. تشکیل صاحب سے آخری سوال لے, سچی بات یہی, اگر اس سے مختلف تجربہ ہوا اور مغرب میں رہنے والے کسی شخص کو ضرور مجھے مستفید کرے. اور ہم چھ کے چھ شعبوں میں ماشاء اللہ بڑے اعلیٰ مقام پر کھڑے ہیں, اور یہ جس ایک شعبے کے بارے میں برتری میں کھڑے ہوئے ہیں اس میں بھی صرف یہ ہوتا ہے کہ ہم بند کمروں میں وہ کر لیتے ہیں جو وہ ذرا کھلے آپ کر. جی آپ سے سوال تھا کہ آپ نے اپنے گفتگو میں فرمایا کہ کنعان کے علاقہ جو ہے وہ بنی اسرائیل کو دے دیا گیا ہے, اور جزیرہ نما عرب اسلام سے دیکھتے ہیں کہ ہر مسلمان حاکم کی یا حکمران کی کوشش رہی کہ بیت المقدس پہ قبضہ کر لیں. اس سلسلے میں کافی جنگیں بھی ہوئی ہیں, کافی خون بہا ہے, تو کیا واقعی میں ہمارے بیت المقدس پہ کوئی حق بنتا ہے؟ اور دوسرا سوال اسی سلسلے میں یہ ہے کہ بحثیت مذہب اسلام اور کرسچینٹی کو ایگزسٹ کرتے ہیں یا کانفلکٹ میں ہیں؟ میرا یہ اس طرح سے کہہ لیجیے, کمپیٹ کرنا چاہیے ایک دوسرے سے یا کو ایگزسٹ کرنا چاہیے ان دونوں مذہب مذاہب کو؟ دوسرے سوال کے جواب پہلے دے دیتا ہوں, ذرا کم نازک ہے. قرآن مجید کا جو نقطہ نظر ہے وہ یہ ہے کہ کرسچینٹی اور یہودیت کوئی مذہب نہیں ہے, نہ آپ مسلمانوں کا جو مسلمانی ہے یہ کوئی مذہب ہے. اللہ کا مذہب ہمیشہ سے صرف اسلام, اور یہ جس طریقے سے کسی بھی مذہب میں فرقے بن جاتے ہیں اسی طریقے سے یہودیت اور نصرانیت فرقے ہیں. اسے اصرار ہے کہ ابراہیم علیہ السلام اسلام کی دعوت لے کر آئے تھے, اور ان الدین عند اللہ الاسلام وہ اعلان کرتا ہے کہ شرع لکم من الدین ما وصی بہ نوح والذی اوحینا الیک وما وصینا بہ ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ ان اقیموا الدین ولا تفرقوا فیہ. جو دین ہم نے آدم کو اور نوح کو دیا تھا وہی ہم نے محمد رسول اللہ کو دیا, یعنی خدا کے ہاں سے الگ الگ کوئی مذہب نہیں ہے, ایک ہی مذہب ہے اسلام. اس کے جس طرح کے رسول اللہ کے بعد فرقے بن رہے ہیں ایسے ہی مختلف ادوار میں گروہ اور فرقے بنتے گئے ہیں, اور چونکہ اس وقت انبیاء علیہ السلام کی بعثت ہو رہی تھی تو وہ اگلے پیغمبر کا اگر انکار کر دیتے تھے تو اپنی ایک الگ حیثیت متعین کر دیتے تھے. جیسے یہود نے حضرت مسیح کو نہیں مانا, ان کے لیے وہ خدا کے آخری پیغمبر تھے, اور ان کو نہ ماننے کے بعد پھر خدا نے اعلان کر دیا کہ جس ذمہ داری پر میں نے تمہیں فائز کیا تھا وہ ختم ہوئی, اور اب قیامت تک کے لیے تم مسیح کے ماننے والوں کے مغلوب ہو کر رہو. تو اس وجہ سے یہ الگ کوئی مذہب نہیں, تو کانفلکٹ کا کوئی سوال ہی نہیں, یعنی کسی تصادم کا کوئی سوال ہی نہیں. یہ تو ایسے ہی ہے جیسے ہم مسلمانوں کے اندر بیٹھے ہوئے دیوبندیوں بریلویوں اور اہل حدیث سے بات کر رہے ہوتے ہیں, اسی جذبے کے ساتھ اسی پس منظر کے ساتھ بھی بات کرنی چاہیے. ابراہیمی دین ہے, یعنی اگر قریب کی نسبت دیکھی جائے جس کے ہم سب پیروں ہیں, اور ہمارے اور ان کے درمیان کچھ اختلافات ہیں, کچھ اختلافات توحید کے تصور میں ہیں, کچھ نبوت میں ہیں,
इन पर गुफ्तगू करनी चाहिए शरीयत के बारे में, जैसे हम आपस में गुफ्तगू करते हैं। तो मेरे नज़दीक तो यहाँ से यानी इलामी मज़हब की चेन को असल में जो तसादुम है वो फलसफे के पूरे नज़म से है, जो अब मगरब में इस पर पोस्ट मॉडर्न तहरीक का पूरा तसव्वुर लेके सामने आ गया है। और दूसरा तसादुम सूफियाना मज़हब से है, तो तसादुम वहाँ है, यहाँ तो तसादुम का कोई सवाल ही। तो दूसरे सवाल का जवाब, पहली बात के बारे में यह है कि मुसलमानों का जब एक बहुत बड़ा एम्पायर कायम हो गया रसूलुल्लाह के बाद, वो क्यों कायम हुआ, कैसे कायम हुआ, वो एक अलग पैसे, लेकिन जब हो गया तो हर एम्पायर जब अपने हदूद में पहुंच जाता है तो फिर वो वही करता है जो हिंदुस्तान कश्मीर के मामले में और हम बलूचिस्तान के मामले में कर रहे हैं, तो वही करता है, कहीं जाने का नहीं देंगे। तो आप देख रहे हैं जब एक एम्पायर वजूद में आ जाता है तो अपनी सरहदों के बारे में ये अखलाकियात पैदा करता है कि इसके एक एक इंच के लिए हम अपनी जान गवा देंगे। तो वो एम्पायर जब कायम हुआ उस वक्त यहूद तो उससे बहुत पहले वहाँ से निकाले जा चुके थे, यानी जिनके लिए खास किया गया था बनी इसराइल, उनको तो रूमी वहाँ से मार मार कर निकाल चुके थे। उस वक्त मसीही थे वहाँ, जब हमारा कब्जा हो गया फिर हम अपनी सल्तनत का उसको हिस्सा समझते थे और किसी को वहाँ करीब नहीं आने देते थे, अगर वो आ जाते तो फिर मारते थे। तो सियासी मामला तो सियासी नुकतः नजर से देखिए, इसको मजहबी नहीं।